अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आज जो इमरान सीरीज़ के एपिसोड हम शुरू करने जा रहे हैं वो है बेजुर्म मुजरिम, जो कि तहरीर है मजहर करीम एमए की। चलिए शुरू करते हैं। दोपहर का वक्त था। मौसम आज कदरे खुशगवार था, इसीलिए उसने शहर की सैर का प्रोग्राम बनाया। कार को उसने ब्रिज पार्किंग में छोड़ दी और खुद पैदल ही फुटपाथ पर चलने लगा। वो बड़े आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता चला जा रहा था। उसकी नज़रें ब्रिज स्ट्रीट के आरास्ता दुकानों के शोकेसों से उलझती जा रही थी। ये बाजार नवारदात के लिए मशहूर था। इस छोटे से बाजार में जितनी दुकानें थीं वो सब दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों से हासिल किए गए नवारदात से पुर थीं। दुकानों के शोकेसों में अजीब व गरीब चीज़ें सजा कर रखी गई थीं। इसे नवारदात से कोई दिलचस्पी नहीं थी, बल्कि वो तो दुकानों में मौजूद सेल्स गर्ल्स के जवान जिस्मों को ज़्यादा दिलचस्पी से देख रहा था। इसके फलसफे के मुताबिक जवान लड़की से ज़्यादा नादिर चीज़ दुनिया में कोई नहीं थी। चलते चलते वो अचानक ठिठक कर रुक गया। एक दुकान से एक इंतहाई खूबसूरत लड़की बाहर निकल रही थी। लड़की बेहद हसीन थी। ओह! ये एक नादिर चीज़ मिली इस बाजार, वो बुड़बुड़ाया था। दूसरे लम्हे उसने तेज़ी से सड़क क्रॉस की और फिर जैसे ही वो लड़की सीढ़ियाँ उतरकर फुटपाथ पर पहुंची, वो उसके करीब पहुंच गया। लड़की अकेली ही थी। सुर्ख रंग के शॉर्ट स्कर्ट में उसका हुस्न हर ज़ाविये से फूट रहा था। वो अपने हाथ में एक स्याह रंग का बड़ा सा बैग उठाए हुए थी। प्लीज़ मिस, उसने बड़े वक़ार से लड़की को मुखातिब किया। लड़की ने कुचलती नज़र उस सराफे पर डाली और फिर उसके होंठों के गोशे हल्के से फैल गए। जेट मर्सी, उसने गुनगुनाते हुए आवाज़ में अपना नाम बताया था। मुझे जॉन विकर कहते हैं। मिस मर्सी, क्या आप चंद लम्हों की कंपनी गवारा करेंगी? जॉन वॉकर ने बड़े मुहज़्ज़ब अंदाज में दरख्वास्त की थी। ओह सॉरी मिस्टर जॉन वॉकर, मैं बेहद मसरूफ़ हूँ। जेट मर्सी ने इटलाते हुए जवाब दिया। प्लीज़ मिस, ओनली फॉर अ फ्यू मिनट्स। जॉन वॉकर भला इतनी खूबसूरत लड़की को इतनी आसानी से पीछे कैसे छोड़ देता? ओके, अगर आप मजबूर करते हैं तो चलें। लड़की शायद शुरू से ही राज़ी थी। थैंक्स मिस मर्सी, चलते हैं, सामने वाले कैफ़े में चलकर बैठते हैं। जॉन वॉकर ने ऐसे लहजे में कहा जैसे मर्सी ने उसके साथ जाने का इरादा करके उसकी सात पुश्तों पर एहसान कर दिया। और फिर वो दोनों साथ साथ चलते सामने वाले कैफ़े में दाखिल हो गए थे। जैसे ही वो कैफ़े में दाखिल हुए, कैफ़े में मौजूद तकरीबन तमाम मर्दों की नज़रें जेट मर्सी पर बरपाना वार निछावर होने लगी थी। अलबत्ता उसकी साथी लड़कियों की कैफियत कतई मुख्तलिफ थी। उन्होंने मर्सी को देखकर नागवार से होंठ सिकोड़ लिए थे। वो दोनों चलते हुए एक खाली मेज़ के गिर्द बैठ गए थे। लड़की ने हैंडबैग मेज़ के ऊपर ही रख दिया था। उन दोनों के बैठते ही वेट्रेस तेज़ी से उनके करीब पहुंची थी। ऑर्डर प्लीज़, उसने इंतहाई मीठे लहजे में पूछा। मेरे लिए विस्की और आप? वॉकर ने मर्सी से मुखातिब होकर पूछा। विस्की ही हमारे लिए ले आओ, मर्सी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। और वेट्रेस मुअद्दबाना अंदाज में सर को खम देकर वापस लौट गई थी। गुस्ताखी माफ मिस मर्सी, आप गैर मामूली तौर पर हसीन हैं। वेट्रेस के जाते ही जॉन वॉकर ने अपना जाल बिछाना शुरू कर दिया। वाकई? मर्सी ने बड़ी अदा से जवाबन पूछा। और जॉन वॉकर उसकी सदा पर हजार जान से कुर्बान हो गया। मिस मर्सी, आप शायद इस मुल्क में नवारिद हैं। जॉन वॉकर से जब कोई जवाब ना बन पड़ा तो उसने घबराहट में बात का रुख पलट दिया था। हाँ, तुम्हारा अंदाज़ा सही है, मैं आज ही आई। मर्सी ने उसे तहसीन आमेज नज़रों से देखते हुए जवाब दिया। उसके चेहरे से महसूस हो रहा था जैसे उसे वॉकर के अंदाज पर हैरत हुई। अगर आपका मकसद सिर्फ सैर तफरी है तो फिर यकीन कीजिए, मुझसे सा- मुझसे अच्छा साथी आपको इस पूरे मुल्क में नहीं मिलेगा। जॉन वॉकर ने मुस्कुराते कहा। थैंक यू, मगर यहाँ सैर तफरी के लिए नहीं आई, मर्सी ने जवाब दिया और एक लम्हे के लिए यूँ महसूस हुआ जैसे जॉन वॉकर की उम्मीदों पर ओस पड़ गई। मगर फौरन वो संभल गया था। कोई बात नहीं मिस, मेरी ऑफर बहरहाल अपनी जगह कायम है, जॉन वॉकर ने ढीठ बनते हुए कहा। थैंक यू मिस्टर वॉकर, मगर आपने दरख्वास्त सिर्फ चंद मिनट्स की कंपनी की थी, इससे ज़्यादा आप मत बढ़ें। मिस मर्सी ने कदरे सख्त लहजे में जवाब दिया। इतने में वेट्रेस ने 2 पैक विस्की के लाकर रख दिए। आपसे मिलने की खुशी में, जॉन वॉकर ने जाम टकराते हुए कहा और मिस मर्सी हल्का सा मुस्कुरा दी थी। इन दोनों ने घूंट ली और फिर जाम मेज पर रख दी। आपका शोगल क्या है मिस्टर वॉकर? मिस मर्सी ने खुशगवार लहजे में पूछा। सिर्फ ऐश, जॉन वॉकर ने मुस्कुराते जवाब दिया। ओह, मर्सी ने हंकार भरा और खामोश हो गई। मिस मर्सी, यकीन जानिए, आपसे रफ़ाकत के ये चंद लम्हे मेरी ज़िंदगी के सबसे शानदार लम्हात में शुमार होंगे। जॉन वॉकर ने घूंट पीते हुए बड़े रोमांटिक लहजे में सरगोशी की। मुझे भी आपकी शख्सियत बेहद पसंद आई है मिस्टर वॉकर, मर्सी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया और जॉन वॉकर के चेहरे पर मुसरत का आबशार बहकने लगा था। थैंक यू मिस मर्सी, आपके ये चंद अल्फाज मेरे लिए मुसरत का खजीना है, जॉन वॉकर ने जवाब दिया। दूसरे लम्हे वो बुरी तरह चौंक पड़ी
اس کی نظریں کیفے کے گیٹ پر جم گئی تھیں۔ جان واکر نے بھی اضطراری طور پر دروازے کی طرف دیکھا۔ ایک سمارٹ سا نوجوان کیفے کے اندر داخل ہو رہا تھا، مگر اس کی نظریں شاید ابھی ان لوگوں پر نہیں پڑی تھیں، کیونکہ یہ انتہائی بائیں کونے میں بیٹھے ہوئے تھے۔ مسٹر واکر، کیا آپ میری مدد کر سکتے ہیں؟ مس مرسی نے خوفزدہ انداز میں جھک کر جان واکر سے پوچھا تھا۔ اس کا لہجہ التجا سے بھرپور تھا۔ اوہ، آپ حکم کریں، میں آپ کے لیے جان دینے میں بھی فخر محسوس کروں گا۔ جان واکر اس موقع کو ہاتھ سے کیسے جانے دیتا۔ آپ یہ بیگ لے کر فوراً کیفے سے باہر نکل جائیں اور میوزیم ہاؤس کے قریب میں چند منٹ بعد آپ سے یہ لے لوں گی، مس مرسی نے التجائیہ کہا، اور ساتھ ہی اس نے میز کے نیچے سے واکر کے پیر پر پیر رکھ کر دبا دیا تھا۔ اس کا جسم جیسے ہی واکر سے مس ہوا، واکر کو یوں محسوس ہوا جیسے اس کی رگوں میں خون کے بجائے برقی رو دوڑ گئی۔ اس نے جھپٹ کر میز پر رکھا ہوا بیگ اٹھایا اور دوسرے لمحے تیزی سے دروازے کی جانب بڑھ گیا۔ دروازے میں سے داخل ہونے والا نوجوان اب کاؤنٹر کی طرف جا رہا تھا۔ اس کی نظریں شاید ابھی تک مرسی پر نہیں پڑی تھیں، کیونکہ مرسی قدرے اندھیرے میں تھی، یا شاید نوجوان جان بوجھ کر اسے نظر انداز کر رہا تھا۔ واکر جس وقت بیگ لیے اس کے قریب سے گزرا، نوجوان نے اسے چونک کر دیکھا۔ اس کی نظریں ہینڈ بیگ پر جم گئی تھیں، مگر آندھی اور طوفان کی طرح وہ دروازے سے باہر نکلتا چلا گیا۔ نوجوان ایک لمحے کے لیے رکا اور پھر وہ تیزی سے دروازے کی طرف لپکا تھا۔ اس کے باہر جاتے ہی مرسی اٹھی اور اس نے جام میں پڑا ہوا آخری گھونٹ حلق میں اڈیلا اور پھر جیب سے ایک نوٹ نکال کر جام کے نیچے دبا دیا تھا۔ خود تیز تیز قدم اٹھاتی دروازے کے قریب چل دی۔ جان واکر کیفے سے نکلتے ہی تیزی سے قریب ہی موجود فون بوتھ کی دوسری سائڈ پر دبک گیا تھا۔ چند لمحوں بعد اس نے اس نوجوان کو پریشانی کے عالم میں ادھر ادھر دیکھتے ہوئے پایا تھا۔ وہ شاید واکر کو تلاش کر رہا تھا۔ اسے اپنی طرف متوجہ نہ پا کر واکر نے تیزی سے ہاتھ اونچا کیا اور دوسرے ہی لمحے بیگ فون بوتھ کی چھت پر پہنچ گیا تھا۔ اس نے یہ کام اتنی تیزی اور پھرتی سے کیا کہ شاید ہی کوئی آنکھ سے اسے چیک کر سکے۔ دوسرے لمحے وہ اطمینان سے آگے بڑھ گیا تھا۔ کیفے سے نکل کر وہ جیسے ہی فٹ پاتھ پر پہنچا، اچانک اس کے پہلو میں کوئی سخت چیز چبھنے لگی تھی۔ ساتھ اس کے کانوں میں سرگوشی کی آواز گونجی، چلتے جاؤ، خبردار اگر کوئی حرکت کی یہیں ڈھیر کر دوں گا۔ واکر سمجھ گیا کہ اس کے پہلو میں چبھنے والی چیز ریوالور کی نالی کے علاوہ اور کچھ نہیں۔ تم کیا چاہتے ہو؟ اچانک واکر تیزی سے پلٹ گیا تھا۔ اتنا تو وہ جانتا تھا کہ بھرے بازار میں نوجوان اس پر گولی چلاتے ہوئے ضرور چھٹکے گا، کیونکہ اس کے پکڑے جانے کا خطرہ یقیناً 100%۔ وہ بیگ کہاں ہے؟ نوجوان جس کا ہاتھ کوٹ کی جیب میں تھا اور واکر جانتا تھا کہ انگلی ضرور ٹریگر پر رکھی ہوئی ہوگی، سخت لہجے میں سوال کیا۔ کیسا بیگ؟ کیا گھاس تو نہیں کھا گئے؟ واکر نے بھی جواباً سخت لہجے میں جواب دیا تھا۔ پشت کی نسبت اب آمنے سامنے وہ اپنے آپ کو زیادہ محسوس خیال کر رہا تھا۔ میں پوچھتا ہوں بیگ کہاں ہے؟ جلدی بتلاؤ ورنہ یہی ڈیر کر دوں گا۔ نوجوان کے لہجے میں انتہائی سختی نمایاں تھی۔ ٹیکسی؟ واکر نے قریب سے گزرتی ٹیکسی کو تیزی سے آواز دی اور ٹیکسی رک گئی۔ نوجوان اس اچانک بات پر شاید تیار نہیں تھا، اس لیے وہ کوئی حرکت نہ کر سکا۔ اچھا دوست، بائے بائے، پھر کہیں ملاقات ہوتی۔ تمہیں بتلاؤں گا کہ مجھے سرے بازار روکنا کتنا مہنگا پڑتا ہے۔ واکر نے ہاتھ بڑھا کر ٹیکسی کا دروازہ کھول دیا اور دوسرے لمحے وہ ٹیکسی کے اندر تھا۔ اس نے زبردست نفسیاتی ڈاؤچ دیا تھا۔ دروازہ بند ہوتے ہی ٹیکسی ڈرائیور نے ٹیکسی آگے بڑھا دی اور نوجوان کھڑے کا کھڑا رہ گیا۔ یہ سب کچھ اتنا اچانک اور غیر متوقع طور پر ہوا کہ کچھ کرنے کو وہ سوچ بھی نہیں سکا تھا۔ ٹیکسی کافی آگے جا چکی تھی کہ اسے ہوش آیا۔ دوسرے لمحے اس نے ایک نظر ٹیکسی کی نمبر پلیٹ پر ڈالی اور پھر تیزی سے دوبارہ کیفے کی طرف پلٹ پڑا تھا۔ وہ تو اچھی طرح جانتا تھا کہ واکر ٹیکسی میں بیگ نہیں لے کر گیا، اسی لیے اب واکر کے پیچھے جانے کا تو کوئی فائدہ نہیں تھا۔ بیگ ضرور یہیں کہیں ہوگا۔ وہ ادھر ادھر بغور دیکھتا ہوا کیفے کے دروازے پر پہنچ گیا تھا، مگر اسے ایسا کوئی آدمی نظر نہیں آیا جس کے پاس بیگ ہو۔ وہ حیران تھا کہ واکر نے وہ بیگ کہاں غائب کر دیا۔ اس نے اسے بیگ لے کر کیفے سے باہر نکلتے تو دیکھا تھا، مگر ان چند لمحوں میں جب وہ اس کی نظروں سے اوجھل رہا، نہ جانے اس نے بیگ کا کیا کیا ہوگا۔ کیفے میں داخل ہو کر اس نے اس میز کی طرف دیکھا جدھر اس نے مرسی کو بیٹھے ہوئے دیکھا تھا، مگر مرسی بھی غائب تھی۔ یہ ایک دوسرا شوق تھا جو اس کو پہنچا۔ وہ مرسی کو اندر داخل ہوتے دیکھ چکا تھا، مگر اس کو چھیڑنے سے پہلے ٹیلی فون کرنا چاہتا تھا، مگر نہ تو وہ ٹیلی فون کر سکا اور پھر مرسی بھی غائب ہو گئی تھی۔ چند لمحوں تک ہال میں رکا اور پھر واپس کیفے سے باہر نکل آیا تھا۔ مرسی اور بیگ گدھے کے سر سے سینگ کی طرح غائب ہو چکا۔ وہ کیفے سے باہر نکلا اور پھر سڑک پر جا کر کھڑا ہو گیا۔ اچانک اسے دور سے مرسی نظر آ گئی۔ وہ اس کے سرخ رنگ کے اسکرٹ سے اسے پہچان گیا تھا۔ وہ دور سے نمایاں نظر آ رہا تھا۔ مرسی کو دیکھتے ہی وہ تیزی سے مرسی کی طرف لپکا تھا۔ مرسی کیفے سے کافی دور ایک دکان کے باہر کھڑی۔ وہ تیزی سے چلتا ہوا مرسی کی جانب بڑھا۔ وہ حد الوسع احتیاط کر رہا تھا کہ مرسی اسے دیکھ نہ لے۔ جلد ہی
وہ اس کے قریب پہنچ گیا لیکن وہ ٹھٹک کر رک گیا۔ مرسی خالی ہاتھ تھی۔ بیگ اس کے پاس نہیں تھا بلکہ اس کے چہرے پر چھائی پریشانی ظاہر کر رہی تھی کہ وہ خود بیگ کے لیے پریشان ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ مرسی نے صرف مجھ سے بچنے کے لیے بیگ اس آدمی کو پکڑا دیا تھا۔ اس نے سائڈ میں رکتے ہوئے سوچا تھا۔ مرسی بڑی بے چینی سے پہلو بدل رہی تھی۔ جو وقت گزرتا جا رہا تھا مرسی کے چہرے پر زردی پھیلتی جا رہی تھی۔ کچھ سوچ کر وہ مرسی کی طرف بڑھا۔ جیسے ہی وہ قریب پہنچا مرسی اسے دیکھ کر چونک پڑی۔ اس کے چہرے پر چھائی زردی کچھ اور گہری ہو گئی۔ تم نے بیگ اس آدمی کو کیوں دے دیا تھا؟ اس نے سخت لہجے میں پوچھا۔ مگر تم کون ہو اور تمہارا کیا مطلب؟ مرسی نے ہکلاتے ہوئے پوچھا۔ تم نے بہت بڑا رسک لیا ہے مرسی۔ وہ آدمی میرے سامنے ٹیکسی میں بیٹھ کر چلا گیا اور تمہاری اطلاع کے لیے عرض ہے کہ اس کے ہاتھ میں بیگ نہیں تھا۔ اس نے مرسی کو بتلایا اور مرسی کو یوں محسوس ہوا جیسے اس کا ہارٹ فیل ہو گیا۔ اب تم اپنے باس کو بتلا دینا۔ اب وہ زندگی بھر اس بیگ کو نہیں ڈھونڈ سکتا۔ دراصل غلطی باس کی تھی جس نے وہ بیگ لینے تمہیں بھیجا۔ تم جیسی کمزور لڑکی اس قابل ہی نہیں اتنے بڑے راز کو بخوبی حفاظت کر سکی۔ نوجوان نے سخت لہجے میں کہا اور آگے بڑھ گیا۔ سنو، مرسی نے ہکلاتے اسے پکارا۔ کیا ہے؟ وہ غراتے ہوئے پلٹا۔ کیا تم صحیح کہہ رہے ہو؟ وہ چلا گیا ہے اور بیگ اس کے پاس نہیں تھا؟ مرسی نے ڈوبتے ہوئے لہجے میں کہا۔ مجھے جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ کمبخت انتہائی چالاک ثابت ہوا۔ وہ مجھے بھی اچھا دینے میں کامیاب ہو گیا۔ نوجوان نے نرم لہجے میں جواب دیا اور چل پڑا۔ مرسی چند لمحے وہاں کھڑی کچھ سوچتی رہی۔ اس کا چہرہ انتہائی زرد ہو گیا تھا جیسے اس کے جسم میں کسی نے تمام خون نچوڑ لیا۔ اور پھر وہ شکست خوردہ انداز میں دوبارہ کیفے کی جانب بڑھی۔ اس کی چال سے ایسے محسوس ہو رہا تھا جیسے کوئی مجرم پھانسی کے تختے کی طرف بڑھا۔ عمران کے لیے یہ لمحہ یقیناً حیرت انگیز واقعہ ہوا کیونکہ وہ بات سنتے ہی اپنی جگہ سے اچھل پڑا تھا۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ اس کی آواز حیرت کی شدت سے پھٹنے کے قریب ہو گئی۔ میں صحیح کہہ رہا ہوں عمران صاحب، میں نے اسے خود وہاں دیکھا ہے اور میں اسے اچھی طرح پہچانتا ہوں۔ ایک کیس میں میری اس کی تفصیلی جھڑپ بھی ہو چکی ہے، مگر سوال یہ ہے کہ وہ یہاں کرنے کیا آیا ہے اور پھر اس نے اپنی آمد اتنی خفیہ کیوں رکھی ہے؟ وہ ہمارے دوست ملک کا جاسوس ہے، اسے اگر کوئی ضرورت پڑ ہی گئی تو ہم سے کھلم کھلا امداد لے سکتا ہے۔ عمران کا لہجہ ابھی بھی حیرت سے بھرپور تھا۔ اس سلسلے میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ میں نے اس کو دیکھا تو آپ کو مطلع کرنا اپنا فرض سمجھا۔ ٹائیگر نے کندھے اچکاتے ہوئے جواب دیا۔ عمران کسی گہری سوچ میں گم ہو گیا۔ ٹائیگر بھی خاموش بیٹھا رہا۔ چند لمحے بعد وہ چونک کر ٹائیگر سے مخاطب ہوا۔ ٹھیک ہے تم جاؤ، اگر کہیں وہ نظر آئے تو اس کا تعاقب کرنا اور پھر مجھے اس کی رہائش گاہ کی فوراً اطلاع کرنا۔ عمران نے سرد لہجے میں ٹائیگر کو حکم دیتے کہا۔ بہتر جناب، ٹائیگر نے اٹھتے ہوئے کہا اور پھر وہ ہوٹل کے آؤٹ گیٹ کی طرف بڑھا تھا۔ دوسرے لمحے وہ تیزی سے مڑا اور پھر عمران کے کانوں میں سرگوشی کی۔ وہ ہوٹل میں داخل ہو رہا ہے جناب۔ ٹھیک ہے، تم ہوٹل کے باہر میرا انتظار کرو، عمران نے جواب دیا اور ٹائیگر مڑ کر تیز تیز قدم اٹھاتا ہوٹل سے باہر نکل گیا۔ اس کے باہر نکلتے ہی عمران اپنی کرسی سے اٹھا۔ اس نے جیب سے ایک نوٹ نکال کر ایش ٹرے کے نیچے دبا دیا تھا اور خود مڑ کر کاؤنٹر کی طرف بڑھنے لگا تھا جہاں وہ قداور لہیم شہیم جسم کا مالک نوجوان کھڑا تھا۔ اس کے چہرے کے خد و خال پکا پکا کہہ رہے تھے کہ وہ چینی عمران کو اپنی طرف دیکھ کر ایک لمحے کے لیے چونکا اور پھر اس کی آنکھوں میں اجنبیت کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ عمران اس کے قریب پہنچ کر رک گیا تھا۔ لوگ مجھے علی عمران سلیمان والا کہتے ہیں، مگر آپ جو کچھ بھی کہیں وہ مجھے منظور ہے۔ سلیمان والا کہیں یا پھر شی چنگ والا، سب ٹھیک ہے۔ عمران نے اپنا تعارف کرواتے پوری تقریر کر ڈالی۔ شی چنگ کا لفظ سن کر وہ چونک پڑا تھا۔ اس نے بغور عمران کی آنکھوں میں دیکھا اور عمران یوں شرما گیا جیسے وہ لڑکی ہو اور اس کے جسم پر نامحرم کی نظریں پڑ رہیں۔ آئیے ادھر میز پر بیٹھتے ہیں، نوجوان نے مسکراتے ہوئے عمران کو دعوت دی تھی۔ میز پر؟ کمال ہے صاحب، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اس ہوٹل کی انتظامیہ بے حد سخت ہے۔ آپ جیسے ہی میز پر بیٹھے انہوں نے آپ پر بد اخلاقی کا لیبل لگا کر بیروں کے ہاتھوں اٹھوا کر باہر پھینکوا دینا ہے۔ ویسے میں ایک مشورہ دوں، آپ میز کی بجائے کرسی پر کیوں نہیں بیٹھ جاتے؟ عمران کی زبان جب چل نکلی تو پھر بلا آسانی سے کہاں رکتی تھی۔ میرا مطلب کرسی ہی تھا، نوجوان نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ اب وہ ایک میز کے گیٹ پہنچ چکے تھے۔ تشریف رکھیے، نوجوان نے کرسی پر بیٹھتے اسے دعوت دی۔ یعنی آپ میز کو کرسی اور کرسی کو میز کہتے ہیں؟ عمران نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ اچھا، اب آپ سنجیدگی سے بات کیجیے، آپ شی چنگ کو جانتے ہیں؟ نوجوان کی آنکھوں میں سختی کے آثار نمایاں تھے۔ ارے صاحب، آپ شی چنگ کہہ رہے ہیں؟ میں تو ہی چنگ کو بھی جانتا ہوں، اور اس کو بھی جانتا ہوں جو نہ ہیوں میں ہے اور نہ شیوں میں۔ عمران نے خوبصورت انداز میں چوٹ کرتے کہا۔ آپ بے حد حاضر جواب واقع ہوئے ہیں، مگر سوال کا جواب تو آپ نے ابھی تک دیا ہی نہیں، نوجوان نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔
آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ اگر میں پہلے شی چنگ کو نہیں جانتا تھا تو اب تو جانتا ہوں۔ ظاہر ہے جب شی چنگ سامنے بیٹھا ہوا ہو تو پھر نہ جاننے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ عمران نے بھی مسکراتے ہوئے جواب دیا اور نوجوان یوں چل پڑا جیسے اس کے پیر پر کسی بچھو نے کاٹ لیا۔ اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ شبران سیکرٹ سروس میں آپ آپ کا عہدہ کیا ہے، اور یہ بھی جانتا ہوں کہ آپ اس ملک میں کیا کرنے آئے اور اپنے مقصد میں کہاں تک کامیاب ہوئے اور اب آپ کیا کرنے والے ہیں۔ عمران نے مضحکہ خیز لہجے میں نجومیوں کی طرح پیشن گوئیاں کرنی شروع کر دی تھی۔ دوسرے لمحے نوجوان نے اچانک جیب سے ایک چھوٹا سا ریوالور نکال لیا۔ ظاہر عرض کرو عمران کی طرف تھا۔ میں بھی یہی کہنے والا تھا کہ اب آپ ریوالور نکال لیں گے۔ عمران کے چہرے پر حماقت چمچم برس رہی تھی۔ یہ ریوالور شور نہیں بجاتا، خاموشی سے اٹھ کر آگے چلو، خبردار جو کوئی بھی حرکت کی تو۔ نوجوان نے انتہائی سخت لہجے میں سرگوشی کی۔ اس کی آنکھوں میں بے پناہ سنجیدگی جھلک رہی تھی۔ جناب کم از کم ویٹر کو بلا کر چائے کا آرڈر تو دے دیجیے، پھر چلے چلتے ہیں۔ ایسی بھی کیا جلدی ہے، ہوٹل والے بھی کیا سوچیں گے کہ کن کنجوسوں سے پالا پڑا۔ عمران نے بڑے اطمینان سے کہا۔ نہیں تم اٹھو اور ہوٹل سے باہر چلو، میں دوسری بات نہیں سننا چاہتا۔ نوجوان کے لہجے میں مزید سختی آ گئی تھی۔ بہتر، تمہاری مرضی۔ عمران اطمینان سے اٹھ کھڑا ہوا اور پھر وہ بڑے وقار سے چلتا ہوٹل کے آؤٹ گیٹ کی طرف چل پڑا تھا۔ نوجوان جس نے ریوالور جیب میں ڈال لیا تھا اس کے پیچھے چلنے لگا۔ ہوٹل سے باہر نکل کر عمران رک گیا تھا۔ نوجوان جس نے ریوالور تب سے جیب میں ڈال لیا تھا اس کے پیچھے چل رہا تھا۔ ہوٹل سے باہر نکل کر عمران رک گیا۔ اسے قریب ہی ایک ستون کی آڑ میں ٹائیگر کھڑا نظر آ گیا تھا۔ اس نے ٹائیگر کو دیکھ کر یوں سر جھٹکا جیسے کسی ذہنی بوجھ سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتا۔ سامنے والی سیاہ کار میں بیٹھ جاؤ، نوجوان نے ایک کار کی طرف اشارہ کرتے عمران سے کہا۔ چند لمحوں بعد وہ اس سیاہ کار میں بیٹھا ہوا تھا۔ ڈرائیونگ سیٹ پر وہ نوجوان بیٹھا ہوا تھا اور اس کے ساتھ عمران تھا۔ یار کار تو کافی مہنگی ماں رکھی ہے۔ شبران سیکرٹ سروس تو بڑی امیر معلوم ہوتی۔ یہاں تو ایک پھٹیچر سی سائیکل بھی یار لوگوں کو دیتے ہوتے ہیں۔ سیکرٹ سروس کا دم نکلتا ہے۔ عمران نے استہزائیہ لہجے میں کہا۔ تم یہاں کی سیکرٹ سروس کے رکن ہو؟ نوجوان نے کار چلاتے ہوئے عمران سے سوال کیا۔ لہجے میں پہلے کی نسبت قدرے اطمینان تھا۔ ویسے کار میں بیٹھتے ہی ریوالور جیب میں ڈال لیا تھا۔ ارے میں سیکرٹ سروس کو بھلا کیا سمجھتا ہوں؟ میں جب چاہوں سیکرٹ سروس کو چھوڑ کر صدر مملکت کو بھی اپنا رکن بنا لوں۔ عمران نے لاپرواہی سے جواب دیا۔ کس کا رکن؟ شی چنگ نے کچھ نہ سمجھتے ہوئے پوچھا تھا۔ اپنا یعنی اپنے پیور نکمی ایسوسی ایشن کا۔ عمران نے لفظ اپنا کی تشریح کر دی تھی۔ تم میرا مذاق اڑا رہے ہو؟ شی چنگ نے کار ایک کوٹھی کے گیٹ کی طرف موڑتے ہوئے سخت لہجے میں کہا۔ مذاق اڑانا بھی ایک کام ہے اور نکمی ایسوسی ایشن کا صدر ہو کر کام کیسے کر سکتا ہوں؟ تو لہٰذا آپ کا یہ ریمارک قطعی غلط اور بے جا۔ عمران نے اسی لاپرواہی سے جواب دیا تھا۔ پورچ میں کار روک کر شی چنگ باہر نکل آیا۔ اس نے ایک بار پھر ریوالور نکالی اور عمران جو بڑے اطمینان سے بیٹھا ہوا تھا ریوالور دیکھ کر تیزی سے باہر آ گیا۔ میرا خیال ہے تم صرف ریوالور کی زبان سمجھتے ہو۔ شی چنگ نے قدرے مسکراتے اسے اندر چلنے کا اشارہ کرتے کہا۔ مسٹر شی چنگ آپ کو غلط فہمی ہے، میں صرف عورتوں کی زبان سمجھتا ہوں۔ عمران نے اندر جاتے ہوئے مڑ کر شی چنگ سے کہا۔ شی چنگ اسے ایک کمرے میں لے آیا اور پھر اس نے اسے ایک کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ عمران بڑے اطمینان سے کرسی پر بیٹھ گیا۔ شی چنگ مقابل والی کرسی پر خود بیٹھ گیا تھا۔ ہاں مسٹر، اب بتلاؤ کہ تم مجھے کیسے جانتے ہو، اور سنو، اب تک میں نے تمہارے ساتھ اس لیے نرم برتاؤ کیا ہے کہ میں تمہاری شخصیت کے متعلق صحیح اندازہ نہیں لگا سکا کہ تم دراصل کیا ہو۔ یاد رکھو اب اگر تم نے میرے سامنے بننے کی کوشش کی تو میں بات کرنے سے پہلے گولی چلا دوں گا۔ شی چنگ کا لہجہ کافی حد تک تلخ ہو گیا تھا۔ میں تو پہلے سے بنا بنایا ہوں، مزید کیا بنوں گا؟ اور پھر جناب میں انسان ہوں، کوئی سیمنٹ کا بلاک نہیں کہ سانچے میں بننا شروع ہو جاؤں۔ عمران نے لفظ بننے کو پکڑ لیا تھا۔ تم باز نہیں آؤ گی۔ شی چنگ کا پیمانہ صبر لبریز ہو چکا تھا۔ وہ دوسرے لمحے اس نے ریوالور کو ایک طرف ڈالا اور پھر چیتے کی طرح عمران پر چھلانگ لگا دی تھی۔ عمران جسامت کے لحاظ سے شی چنگ کے مقابلے میں آدھا بھی نہیں تھا، اس لیے شی چنگ نے ریوالور کو تکلیف دینے کے بجائے اپنے جسم کو ہی تکلیف دینا کافی سمجھا تھا۔ ارے یہ تمہیں کیا ہو گیا؟ عمران بجلی کی طرح مڑ کر ایک طرف ہو گیا اور شی چنگ جو غصے کی زیادتی کی بنا پر عمران پر یوں جھپٹا تھا جیسے اسے بازو میں بھینچ کر اس کی ہڈیاں سرما بنا دے گا، منہ کے بل کرسی سے ٹکراتا ہوا فرش پر جا گرا۔ کہیں چوٹ تو نہیں لگ گئی؟ عمران جو ایک طرف کھڑا پھل کے چبک رہا تھا بڑی ہمدردی سے سوال کیا، اور شی چنگ سام کی طرح لہرا کر اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کا چہرہ غصے کی زیادتی سے سیاہ پڑ چکا تھا۔ اب میں تمہیں یقیناً
जान से मार दूंगा, शीचिंग ने भिनकारते हुए कहा और फिर उसके हाथ जूडो के माहिर की तरह आगे फैल गए थे। मिस्टर शीचिंग, गुस्से को काबू में रखो और इत्मीनान से बैठकर मेरी बात सुनो। मैं तुम्हारा दोस्त नहीं हूँ, दुश्मन नहीं। इमरान ने उसे बाकायदा तौर पर आमादा देखा तो इंतहाई संजीदगी से कहा। मिस्टर शीचिंग के सर पर चोट ने गुस्से का भूत चढ़ा दिया था, इसलिए उसने इमरान की बात पर कोई तवज्जो नहीं दी और उछलकर इमरान पर हमला कर दिया। इमरान ने सवाई तेजी से उछलकर पहलू बचाने की और कोई हरकत नहीं की थी। शीचिंग अपने बाजू के जोर पर लहरा कर रह गया। अब भी मौका है शीचिंग, मेरी बात मान लो, इमरान ने एक दफ़ा इंतहाई सर्द लहजे में कहा। मिस्टर शीचिंग, जो दोबारा चोट खा चुका था, भला इमरान की बात कहाँ सुनता। उसने इंतहाई तेजी से इमरान पर तीसरी बार हमला कर दिया। हाँ, अलबत्ता इतना फर्क ज़रूर पड़ा कि इस बार उसके हमले का अंदाज इंतहाई जुदा-तुला था। शायद वो पहले 2 हमलों में इमरान की फुर्ती का अंदाज़ा लगा चुका था। हमला इतना तेज़ और जारहाना था कि इमरान ने पहलू बचाना गैर ज़रूरी समझते हुए उसके एक बाजू को इंतहाई फुर्ती से अपने बाजू पर रोका और एक ज़ोरदार लेफ्ट हुक शीचिंग के जबड़े पर टिका दिया था। हाथ काफ़ी ज़ोरदार पड़ा था, क्योंकि शीचिंग लड़खड़ाता हुआ दीवार के साथ जा टिका था। उसके मुंह से खून निकलने लगा था और दाएं जबड़े की खाल फट गई थी। अब भी अकल नहीं आई, न जाने किस गधे ने तुम्हें सीक्रेट सर्विस का मेंबर बना दिया, इमरान ने बड़े इत्मीनान से कहा। और शीचिंग इमरान के इत्मीनान पर मजीद बिफर गया था। दूसरे लम्हे उसने इंतहाई तेजी से इमरान पर हमला किया, मगर इमरान पर आने की बजाय वो अपने जिस्म को बल देता इमरान के बाएं हाथ पर पड़ते हुए रिवॉल्वर पर जा गिरा था। इमरान इत्मीनान से अपनी जगह पर खड़ा रहा। वो चाहता तो बड़ी आसानी से पहले ही रिवॉल्वर उठा लेता, मगर उसने कोई ध्यान नहीं दिया। शीचिंग रिवॉल्वर पर कब्जा करके तेजी से उठा। अब उसके खून आलूद होठों पर जहर आलूद मुस्कुराहट रेंग रही थी। अब तुम्हें दुनिया की कोई ताकत नहीं बचा सकती, उसने रिवॉल्वर का रुख इमरान की तरफ करते हुए शोलाबार लहजे में कहा था। तुम ठीक कह रहे हो मिस्टर शीचिंग, क्योंकि तुम इस मुल्क में पहली बार आए हो और तुम मुझे नहीं जानते, इमरान ने अभी बड़े मुतमईन लहजे में कहा। शीचिंग ने हंकार भरा और फिर फायर कर दिया। इमरान, जिसकी नज़रें रिवॉल्वर की नाक पर जमी थीं, बंदर की तरह छलांग लगाकर एक तरफ हट गया था और गोली सामने दीवार से टकरा कर फर्श पर जा गिरी थी। फिर तो शीचिंग के सर पर खून सवार हो गया। उसने तेजी से फायर पर फायर करने शुरू कर दी, मगर इमरान तो बर्फ बना हुआ था। कोई भी गोली उसके जिस्म को छू नहीं सकी और जब शीचिंग के ट्रिगर दबाने पर रिवॉल्वर से गोली की बजाय ट्रिक की आवाज़ निकली, तो फिर उसने झंझलाहट की शिद्दत में रिवॉल्वर इमरान पर खींच मारा था। इमरान ने मुस्कुराते रिवॉल्वर दबोच ली। अब तसल्ली हुई मिस्टर शीचिंग, या मजीद कुछ हौसला बाकी? इमरान ने मुस्कुराते उसे मुखातिब किया। तुम इंसान नहीं हो, वरना आज तक मेरा निशाना कभी खता नहीं हुआ, शीचिंग ने शिकस्त खुर्दा लहजे में जवाब दिया। उसकी आंखें बुझ सी गई थीं। वो यकीनन अपनी शिकस्त तस्लीम कर चुका था। अब इत्मीनान से सोफे पर बैठ जाओ और मेरी बात सुनो, इमरान ने उसे बच्चे की तरह बिचकारते कहा। और शीचिंग शिकस्त खुर्दा अंदाज में चलता हुआ सोफे पर बैठ गया। हाँ, अब मुझे बताओ कि तुम इस मुल्क में कैसे आए, इमरान ने भी सामने कुर्सी पर बैठते कहा। मगर तुम तो कह रहे थे कि तुम अच्छी तरह जानते हो कि मैं इस मुल्क में क्यों आया, शीचिंग ने चौंकते हुए हैरत भरे लहजे में कहा। मिस्टर शीचिंग, तुम शायद अभी नई नई सीक्रेट सर्विस में आए। मुझ पर कोई इल्हाम तो नहीं उतरता कि मैं सब कुछ एक लम्हे में जान लूँ, इमरान ने मुस्कुराते जवाब दिया। मगर तुम मेरा नाम और सीक्रेट सर्विस में होना कैसे जानते, शीचिंग ने जवाबन सवाल किया। इस बात को छोड़ो, मेरा काम ही ऐसा है कि मैं पूरी दुनिया के सीक्रेट सर्विसेज के मेम्बरान के नाम, हुलिया वगैरह अच्छी तरह जानता हूँ, इमरान ने पुरस्कार लहजे में जवाब दिया था। मगर मैं तुम्हें क्यों बताऊं कि मेरा मिशन क्या है, शीचिंग ने सख्त लहजे में जवाब दिया। वो अब काफ़ी हद तक संभल चुका था। ये तुमने पहली बार काम की बात की है, यकीनन तुम्हें नहीं बताना चाहिए था, मगर तुम हमारे दोस्त मुल्क से ताल्लुक़ रखते हो, इसीलिए तुम्हें यहाँ आकर हमारे मुल्क के सीक्रेट सर्विस का ताउन हासिल करना चाहिए था, इमरान ने जवाब दिया। वो जब मैं मुनासिब समझूंगा कर लूँगा, आप मुझे मशवरा देने वाले कौन हैं, शीचिंग दोबारा हत्थे से उखड़ने लगा। क्या तुम्हारे चीफ ने तुम्हें ऐसा करने की हिदायत की है, इमरान ने इस बात को नज़रअंदाज करते सवाल किया। मैं सवाल का जवाब नहीं दे सकता, शीचिंग होशियार हो चुका था। तो ठीक है, मैं चलता हूँ, जब तुम मुनासिब समझना ऐसा कर लेना, मगर मेरी एक बात याद रखो, जब पानी सर से गुजर चुका होगा तब तुम्हारा ऐसा करना तुम्हें या तुम्हारे मुल्क को कोई फ़ायदा नहीं पहुँचा सकेगा, इमरान ने कुर्सी से उठते हुए कहा। बैठो बैठो, मुझे बताओ कि तुम कौन हो, जबकि तुम्हारे कॉल के मुताबिक तुम्हारा सीक्रेट सर्विस से कोई ताल्लुक नहीं, फिर तुम खामखा इस मसले में क्यों लज रहे हो, शीचिंग ने उसे बैठने का इशारा किया। जब तुम मेरी बात नहीं मान रहे तो फिर मुझे बावले कुत्ते ने तो नहीं काटा ना कि मैं तुम्हारे सवाल का जवाब। वैसे इतना बता दूं कि मेरा नाम अली इमरान है, इमरान ने रूठने वाले अंदाज में जवाब दिया। और शीचिंग इमरान के इस रूठने पर खिलखिलाकर हंस पड़ा था। अच्छा दोस्त, तुम बैठो, जैसा तुम कहोगे वैसा ही करूँगा,
مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے تمہاری بات نہ مان کر میں بہت بھاری غلطی کروں۔ نہیں، اب مجھے اجازت دو اور جتنی جلدی ہو سکے میرے مشورے پر عمل کرنا، ورنہ… عمران نے سنجیدگی سے کہا اور پھر فکرہ مکمل کیے بغیر وہ تیزی سے چلتا باہر نکلتا چلا گیا۔ چیچک وہیں بیٹھا اسے جاتا ہوا دیکھتا رہ گیا۔ عمران جب کوٹھی سے باہر نکلا تو اس نے سر پر ہاتھ پھیر کر مخصوص اشارہ کیا۔ دوسرے لمحے ایک درخت کی اوٹ سے ٹائیگر باہر نکل آیا تھا۔ جیسے ہی ٹائیگر عمران کے قریب پہنچا، عمران نے سرگوشی کے انداز میں اس سے کہا، میں چیچنگ کی تمام نقل و حرکت کی رپورٹ چاہتا ہوں، اور خود آگے بڑھتا چلا گیا۔ ٹائیگر بھی لا تعلقی کے سے انداز میں اسے کراس کرتا ہوا گزرتا چلا گیا، جیسے عمران اس کے لیے قطعی اجنبی رہا۔ سیاہ کار جیسے ہی ہوٹل کے کمپاؤنڈ سے باہر نکلی، قریب ہی موجود ٹیکسی اسٹینڈ پر سے ایک سبز رنگ کی ٹویوٹا ٹیکسی بھی اس کے پیچھے حرکت میں آ گئی تھی۔ سیاہ کار تیزی سے شہر کی مصروف ترین سڑکوں پر سے گزرتی جا رہی تھی۔ سیاہ کار میں 2 آدمی موجود تھے جنہوں نے گہرے سیاہ رنگ کے سوٹ پہن رکھے تھے۔ اس کے بالکل پیچھے سبز ٹویوٹا ٹیکسی میں صرف ایک نوجوان ڈرائیور تھا۔ ویسے اس نے میٹر ڈاؤن کر رکھا تھا۔ وہ خاموشی سے سیاہ کار کے پیچھے چلتا جا رہا تھا۔ بعض سڑکوں پر اس نے جان بوجھ کر اپنی ٹیکسی سیاہ کار اور دیگر کاروں کے بعد میں رکھی، اور بعض اوقات وہ سیدھی سڑک پر سیاہ کار کو کراس کرتا آگے بھی نکل جاتا۔ اس سے صاف ظاہر تھا کہ ٹیکسی میں موجود نوجوان تعاقب کے فن میں پوری طرح ماہر تھا۔ آدھی رات گزر چکی تھی، مگر شہر کی رونقیں اپنے پورے عروج پر تھیں اور سڑکوں پر ٹریفک کا ازدحام تھا۔ دکانوں سے پبلسٹی سائن بورڈوں اور نیون سائن لائٹ کی تیز روشنی سے پورا ماحول منور تھا۔ جلدی سیاہ کار شہر کی روشن سڑکوں کو چھوڑ کر مضافات کی طرف جانے والی سڑکوں پر مڑ گئی تھی۔ یہاں ٹریفک نہ ہونے کے برابر تھا، اسی لیے سبز ٹویوٹا ٹیکسی نے کافی فاصلہ دے کر اس کا تعاقب کرنا شروع کر دیا۔ کافی دور جا کر سڑک 2 اونچے پہاڑوں کے درمیان گرتی چلی گئی اور پھر ایک موڑ مڑتے ہی سیاہ کار کی بیک لائٹس بھی غائب ہو گئیں۔ ٹیکسی ڈرائیور نے ایکسیلیٹر دبا کر سپیڈ بڑھا دی تھی، اور جب وہ جیسے ہی موڑ مڑا، اچانک اس نے پوری قوت سے بریک دبا دی، کیونکہ سڑک کے عین درمیان ایک کافی بڑی چٹان پڑی ہوئی تھی۔ اس کی دونوں سائڈوں سے اتنا راستہ نہیں تھا کہ وہ اپنی کار نکال سکے۔ سیاہ کار غائب ہو چکی تھی۔ نوجوان نے ایک طویل سانس لیتے انجن بند کیا اور پھر دروازہ کھول کر باہر نکل آیا۔ اس کا ایک ہاتھ کوٹ کی جیب میں موجود ریوالور کے دستے پر تھا اور نظریں ادھر ادھر بھٹکی ہوئی دوبارہ چٹان پر جم گئی تھی۔ دونوں طرف اونچے اونچے پہاڑ تھے اور بائیں طرف سے ابھی تک چھوٹے چھوٹے پتھر گر رہے تھے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ چٹان خود گرائی نہیں گئی۔ نوجوان نے دل ہی دل میں سوچا، اور پھر اس نے آگے بڑھ کر چٹان کو ایک طرف دھکیلنے کی کوشش کی، مگر چٹان بہت بھاری تھی۔ پوری قوت استعمال کرنے کے باوجود وہ چٹان کو اس کی جگہ سے 1 انچ بھی نہیں گھسکا سکا تھا۔ کیا مصیبت ہے! اس نے تنگ آ کر چٹان کو ایک ٹھوکر دے ماری، پھر واپسی اپنی کار کی جانب بڑھ گیا تھا۔ اس نے چابی گھما کر کار کا انجن جگمگایا اور پھر اسے واپس موڑنے کی کوششوں میں لگ گیا تھا۔ اتنی تنگ سڑک پر کار موڑنا بھی ایک مسئلہ بن گیا تھا۔ تقریباً 10 منٹ کی جان توڑ کوششوں کے بعد وہ کار بیک کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ کار کا رخ سیدھا ہوتے ہی اس نے گیئر بدل دیا تھا، ایکسیلیٹر دبایا اور پھر کار کمان سے نکلے ہوئے تیر کی مانند آگے کی جانب بڑھتی چلی گئی، مگر نزدیک موڑ مڑتے ہی اسے ایک بار پھر پوری قوت سے بریک لگانی پڑی، کیونکہ سامنے کے تنگ موڑ سے ایک ہیوی گاڑی اچانک اس کے سامنے آ گئی تھی۔ دونوں گاڑیاں آمنے سامنے رکی۔ نوجوان نے مایوسی سے سر ہلاتے کار کا انجن ایک بار پھر بند کر دی، کیونکہ سامنے سے آنے والی گاڑی اتنی ہیوی تھی کہ اس کا اس تنگ سڑک پر مڑنا تقریباً ناممکن تھا۔ ہیوی لینڈ اوور سے 2 آدمی نیچے اتر کر اس نوجوان کی جانب بڑھے۔ نوجوان بھی ان کو اپنی طرف آتا دیکھ کر کار سے نیچے اتر آیا تھا۔ کیا بات ہے، آپ دوسری بائی روڈ سے کیوں نہیں آتے؟ آپ کو معلوم نہیں یہ سڑک صرف یک طرفہ ٹریفک کے لیے استعمال ہوتی؟ ان میں سے ایک نے، جو جسمانی لحاظ سے خاصا لہیم شہیم تھا، اس کی وردی بتلا رہی تھی کہ وہ پیشہ ور ڈرائیور، انتہائی سخت لہجے میں سوال کیا، کیونکہ آنے والے وقت میں جو مشکل پیش ہونی تھی اس کا احساس بھی اسے ہو گیا تھا۔ آپ ٹھیک کہتے ہیں جناب، میں دراصل جا ہی رہا تھا، مگر آگے موڑ کے بعد ایک کافی بڑی چٹان نے سڑک بند کر دی۔ مجبوراً کار موڑ کر واپس آ رہا ہوں۔ اب بتلائیے اس میں میرا کیا قصور ہے؟ نوجوان جس نے گہرے رنگ کا سوٹ پہنا ہوا تھا بڑی حلیمی سے جواب دیا۔ اوہ، پھر تو بڑی مشکل ہو گئی۔ ڈرائیور کے لہجے سے پریشانی صاف عیاں تھی۔ جی ہاں، نوجوان نے یوں مطمئن انداز میں جواب دیا جیسے وہ ساری رات یہیں بیٹھنے کا ارادہ کر کے کار سے نکلا۔ کیا وہ اتنی بڑی چٹان ہے کہ ہم 3 آدمی مل کر بھی اسے نہیں گھسکا سکیں گے؟ ڈرائیور کے ساتھ کھڑے ہوئے مکینی سے آدمی نے پوچھا تھا۔ نوجوان ایک لمحہ بغور اسے دیکھتا رہا، پھر اس نے مسکراہٹ بھرے لہجے میں جواب دیا تھا، یہ تو مجھے معلوم نہیں آپ کے جسم میں کتنی طاقت ہے، البتہ میں نے پورا زور لگا لیا تھا، مگر وہ چٹان اپنی جگہ سے 1 انچ بھی نہیں گھسکی تھی۔
خیر 1 انچ تو کوئی بات نہیں، میرا دعویٰ ہے کہ چاہے پہاڑی ہی کیوں نہ 1.5 انچ کے قریب تو میں اکیلا ہی ہٹا لوں گا، منحنی سے آدمی نے جواباً مسکراتے کہا، اور وہ دونوں اس کی بات پر زور سے ہنس پڑے۔ چلو چل کر کوشش تو کریں، ورنہ اور تو کوئی صورت نہیں سوائے اس کے کہ یہاں ساری رات کھڑے رہیں۔ ڈرائیور نے فیصلہ کن لہجے میں کہا۔ چلیے صاحب، نوجوان بھی شاید کچھ پر امید تھا، اس نے بھی اسی لیے وہ بھی ان کے ساتھ چل پڑا۔ تینوں تیزی سے چلتے ہوئے چٹان کی طرف بڑھے تھے۔ ڈرائیور نے جیب سے موٹی سی ٹارچ نکالی اور پھر اس کی روشنی میں وہ آگے بڑھتے چلے گئے۔ تھوڑی دور جا کر وہ تینوں چٹان کے قریب پہنچ گئے تھے۔ کافی بڑی چٹان، ڈرائیور نے چٹان کو دیکھ کر قدرے مایوسی سے کہا۔ بہرحال کوشش تو کرنی چاہیے، منحنی سے آدمی نے ہمت کرتے ہوئے کہا، اور پھر وہ تینوں چٹان کو ایک طرف دھکیلنے کی کوشش میں مصروف ہو گئے۔ کافی دیر تک وہ اس چٹان سے زور آزمائی کرتے رہے، مگر چٹان ان تینوں کے بس سے باہر تھی۔ تھوڑی ہی دیر بعد ڈرائیور اور وہ منحنی سا آدمی دونوں ہانپنے لگے۔ البتہ نوجوان کا سانس ٹھیک رہا، شاید ورزش کا عادی معلوم ہوتا تھا۔ اچھا صاحب، آپ کار کے پاس چل کر ٹھہریں، یہاں قریب ہی کوئی کالونی، میں وہاں سے مدد لے کر آتا ہوں، ڈرائیور نے نوجوان سے کہا، اور نوجوان نے سر ہلا دیا۔ ڈرائیور اور وہ دوسرا منحنی آدمی چٹان کے سائڈ سے ہوتے ہوئے آگے بڑھ گئے تھے۔ ذرا جلدی آنا، کہیں میں ساری رات بیٹھا تمہارا انتظار نہ کرتا رہوں، نوجوان نے انہیں آواز دیتے کہا، تاکید کی تھی۔ اچھا صاحب، ڈرائیور نے جواب دیا، اور پھر وہ آگے چلتے ہوئے اندھیرے میں گم ہو گئے۔ نوجوان واپس مڑا اور دوبارہ اپنی کار کی طرف بڑھنے لگا۔ گہرا اندھیرا چھایا ہوا تھا، مگر چونکہ کار کی چھوٹی لائٹس روشن تھیں، اس لیے اسے اطمینان تھا۔ جب مڑ کر وہ آگے بڑھا تو اس نے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر اندھیرے میں دیکھا، مگر کہیں روشنی کی کرن بھی موجود نہیں تھی۔ اس نے اضطراری طور پر 2-3 بار آنکھیں ملی، مگر وہ گہرا اندھیرا بدستور ماحول پر مسلط تھا۔ اچانک اسے کسی بات کا احساس ہوا اور چل کر آگے کی طرف بھاگا۔ پھر جب وہ اندازاً اس جگہ پہنچا جہاں کار اور لینڈ روور موجود تھی تو وہ یوں رک گیا جیسے دونوں طرف کے پہاڑ اس کے سر پر آ گرے۔ نہ تو وہاں کار موجود تھی اور نہ ہی لینڈ روور۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کار کہاں غائب ہو گئی اور وہ لینڈ روور؟ وہ اگر واپس بھی گیا ہے تو کیسے؟ وہ اس تنگ سڑک پر نہیں مڑ سکتا تھا۔ نوجوان بوکھلا کر سوچنے لگا۔ اچانک اس کے ذہن میں ایک دھماکہ سا ہوا اور جیسے اس کے جسم سے آدھا خون نچڑ گیا، وہ اسی طرح ڈھیر ہو کر سڑک پر بیٹھ گیا۔ گہری چوٹ ہو گئی، یہ سب کچھ ایک باقاعدہ سازش تھی، اس کے ذہن نے سوچا اور اسے یاد آ گیا۔ تھوڑی دور پیچھے ایک کٹاؤ آتا ہے، لینڈ روور وہاں بیک گیئر میں آسانی سے جا سکتا ہے اور وہاں سے مڑ کر واپس بھی، مگر میری کار لے جانے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ بوکھلا کر سوچنے لگا، لیکن اس کی سمجھ میں کچھ نہ آیا۔ کار میں اس کی دانش کے مطابق ایسی کوئی چیز موجود نہیں تھی جس کی بنا پر وہ اتنی بڑی سازش کرتے۔ کافی دیر تک سوچنے کے باوجود کوئی بات اس کی سمجھ میں نہ آئی، اس لیے مجبوراً وہ پیدل ہی آگے بڑھنے لگا۔ تھوڑی دور چل کر اسے وہ جگہ نظر آ گئی جہاں اس کے خیال کے مطابق لینڈ روور بیک کیا گیا ہوگا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اب باس کو کیا جواب دے گا۔ اپنے باس کے متعلق وہ اچھی طرح جانتا تھا، وہ کتنا سخت آدمی۔ ابھی وہ یہ سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک ایک ہلکی سی بنبناہٹ کی آواز اس کے کانوں میں گونجنے لگی۔ وہ چونک پڑا۔ دوسرے لمحے اس نے بڑی پھرتی سے جیب میں ہاتھ ڈالا اور پھر ایک چھوٹا سا لائٹر نکال کر اس کے کونے میں لگا ہوا ایک بٹن دبا دیا۔ بنبناہٹ کی آواز جو اس لائٹر سے خارج ہو رہی تھی بند ہو گئی۔ اب اس کی جگہ ہلکی ہلکی زوں زوں کی آواز نے لے لی تھی۔ پھر چند لمحوں بعد ایک بھاری مردانہ آواز سنائی۔ ہیلو، نمبر 3، آپریشن اسموکنگ، باس کالنگ۔ اوور۔ یس نمبر 3، آپریشن وائپ اسموکنگ اسپیکنگ، دس اینڈ اوور۔ نوجوان نے قدرے گھبراہٹ آمیز لہجے میں جواب دیا۔ رپورٹ نمبر 3 اوور۔ باس کی بھاری بھرکم آواز اس کے کانوں میں گونجی۔ باس، آئی ایم ویری سوری۔ باس، میں ایک گہری سازش کا شکار ہو گیا۔ اور پھر اس نے تعاقب اور کار کے غائب ہونے کی پوری تفصیل سنا دی تھی۔ تمہیں کس نے حکم دیا تھا نمبر 3 کے جسمین پارٹی کا تعاقب کرو؟ تمہیں تو بٹر فلائی کی نگرانی کے لیے احکامات دیے گئے تھے۔ اوور۔ باس کا لہجہ بے حد سخت ہو گیا تھا، اور نوجوان کو اس کی بات سن کر یوں لگا جیسے اسے کسی نے پکڑ کر سینکڑوں فٹ گہرے اندھیرے غار میں دھکیل دیا۔ سر، آپ نے تو پیغام بھیجا تھا کہ بٹر فلائی کے بجائے جسمین پارٹی کا تعاقب کرو۔ اوور۔ نوجوان نے تھر تھر کانپتے ہوئے جواب دیا۔ کیسا پیغام؟ تمہیں کس طرح پیغام ملا؟ اوور۔ باس نے ادھر سے چونکتے ہوئے جواب دیا۔ سر، ایک رکا تھا جس کے نیچے باس لکھا ہوا تھا۔ اوور۔ نمبر 3 نے جواب دیا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ تمہیں نہ ہی کوڈ کی پرواہ رہی اور نہ ہی ٹرانسمیٹر کی۔ تم مجھ سے ٹرانسمیٹر پر کنیکٹ کر سکتے تھے۔ اوور۔ باس کی گرجدار آواز سنائی دی۔ سر، غلطی ہو گئی۔ اوور۔ نمبر 3 کے جسم پر خوف سے لرزہ طاری ہو گیا۔ تمہیں علم نہیں کہ 3-1 تمہاری اس چھوٹی سی غلطی سے کتنا بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ کار میں خفیہ طور پر 606 کے کاغذات چھپائے گئے تھے جو کہ بٹر فلائی کے ہاتھ پہنچانے تھے، مگر اب۔ اوور۔
बॉस गुस्से से गरजता हुआ बोला, सर मुझे कागजात का कतई इल्म नहीं था। ओवर। नंबर 3606 का नाम सुनकर घबरा गया था। तुम्हें हर बात का इल्म कैसे हो सकता है नंबर 3? बहरहाल अब मैं देखूंगा कि जस्मीन पार्टी के कब्जे से वो कागजात कैसे निकल सकते हैं। तुम ऐसा करो कि अपने ट्रांसमीटर के दाएं कोने पर मौजूद हुक खींच लो ताकि तुमसे फौरी कनेक्ट हो सके और मेरे आइंदा ऑर्डर्स के लिए तैयार रहो। मैं चाहता हूँ कि तुम अब जस्मीन पार्टी के कब्जे से वो कागजात निकालो, तभी तुम्हारी जान बच सकती। ओवर एंड आउट, बॉस ने कदरे नरम लहजे में कहा, और नंबर 3 ने जान बचने पर इत्मीनान का एक तवील सांस लिया था। चनाचा इत्मीनान होते ही उसने लाइटर नुमा ट्रांसमीटर के दाएं कोने पर मौजूद हुक को तलाश किया। आखिर उसकी उंगली इस हुक से टकरा गई थी। ये एक छोटा सा हुक था जो इससे पहले उसकी नज़रों पर नहीं चढ़ा था। उसने फुर्ती से वो हुक खींचा और फिर लाइटर को जेब में डाल दिया था। आगे बढ़ने लगा। अभी वो 10 कदम ही आगे आया था कि एक हौलनाक धमाका हुआ और नौजवान का जिस्म लातादार टुकड़ों में तकसीम होकर फिजा में बिखर गया। दूर कहीं एक हल्का सा धमाका हुआ और वो उसकी आवाज़ सुनते ही उछल पड़ा। उसने सिगरेट मुंह से निकालकर एस्ट्रे में रगड़ दिया और खुद तेज तेज कदम बढ़ाता हुआ बालकनी से वापस कमरे की तरफ बढ़ गया। कमरे के दरमियानी मेज पर रखे हुए टेलीफोन को उसने अपनी तरफ घसीटा और फिर रिसीवर उठाकर उसके नंबर डायल करने शुरू कर दिए। जल्दी राब्ता कायम हो गया। D11 स्पीकिंग मदाम, उसने इंतहाई मौजबाना लहजे में जवाब दिया। यस, क्या पोजीशन है? दूसरी तरफ से एक मुतरन्निम निस्वानी आवाज़ सुनाई दी। मदाम, अभी अभी मैंने पॉइंट 0 की तरफ से धमाके की आवाज़ सुनी। मेरा ख्याल है कि हमारा मिशन कामयाब हो चुका है। D11 ने मुसरत से भरपूर लहजे में जवाब दिया था। अभी सिर्फ ख्याल है, जब तक तुम्हें यकीन ना हो जाए तुम दूसरा कदम ना उठाना, यह बेहद ज़रूरी। मदाम ने कदरे सख्त लहजे में उसे तंबीह की। क्या बात है मदाम, क्या हालात ख़राब हो गए? D11 ने तशवीश ज़दा लहजे में सवाल किया। हाँ, हालात ना सिर्फ ख़राब हो गए हैं बल्कि बेहद ख़राब हो गए। जस्मीन पार्टी और ब्लैक सर्कल पार्टियां मैदान में उतर आईं और दर पर्दा बेहद पेचीदा नकलो हरकत शुरू हो गई। मदाम ने जवाब दिया। ओके मदाम, मैं ख्याल रखूंगा, कोई गलत हरकत ना हो। D11 ने जवाब दिया। ओके, मदाम ने जवाब दिया और फिर उसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया। D11 ने रिसीवर क्रैडल पर रखा और फिर उठकर दोबारा कमरे से बाहर निकल आया। बालकनी में आकर उसने करीब रखी हुई मेज़ पर से दूरबीन उठाई और उसे आंखों से लगा लिया था। यह मकान एक ऊंचे टीले पर वाक़ था, इसलिए यहाँ से काफ़ी दूर तक देखा जा सकता था। फिर दूरबीन की लेंसेज भी काफ़ी ताकतवर थे। D11 की नज़रें काफ़ी दूर एक छोटे से फार्म हाउस के कंपाउंड पर जमी हुई थी। कंपाउंड में एक हेलीकॉप्टर साफ नज़र आ रहा था। हेलीकॉप्टर पर मौजूद निशानात से साफ जाहिर था कि हेलीकॉप्टर किसी की ज़ाती मलकियत है। हेलीकॉप्टर के करीब एक नौजवान हाथ में स्टीन गन लिए खड़ा था। उसके चेहरे पर स्याह रंग का निकाब चढ़ा हुआ था। उसका रुख फार्म हाउस की इमारत की तरफ था। फार्म हाउस से तकरीबन 100 गज दूर एक घने दरख्त पर मौजूद एक और नौजवान भी उसकी नज़रों में था। इस नौजवान ने अपने आप को दरख्तों के पत्तों में अच्छी तरह छुपाया हुआ था, लेकिन D11 की दूरबीन बराबर उसकी नकलो हरकत का जायजा ले रही थी। चंद लम्हों बाद फार्म हाउस की इमारत से 3 अफराद निकलकर हेलीकॉप्टर की जानिब बढ़े थे। उनमें से एक तवील कामत मगर दुबला पतला था। उसके हाथ में स्याह रंग का हैवी बैग था। हेलीकॉप्टर के करीब मौजूद 3 गन बरदार नौजवानों ने उन्हें करीब आते देखकर फुर्ती से हेलीकॉप्टर का दरवाज़ा खोल दिया और फिर वो तीनों हेलीकॉप्टर में दाखिल हो गए। वो नौजवान हटकर एक तरफ खड़ा हो गया। हेलीकॉप्टर का पंखा घूमने लगा और जब वो पूरी रफ्तार से गर्दिश करने लगा तो अचानक दरख्त पर बैठे हुए नौजवान के हाथ में पकड़े एक छोटे से रिवॉल्वर से शोला निकला और एक तरफ खड़ा 3 गन बरदार नौजवान चीख मारकर फर्श पर आ गिरा था। इसी लम्हे हेलीकॉप्टर ज़मीन से बुलंद हो गया और जब वो तकरीबन दरख्त जितनी बुलंदी पर पहुंचा तो दरख्त पर बैठे नौजवान ने इस रिवॉल्वर से हेलीकॉप्टर पर फायरिंग शुरू कर दी। उसके रिवॉल्वर से नारंगी रंग के शोले बुलंद हुए और दूसरे लम्हे एक ज़ोरदार धमाका हुआ। हेलीकॉप्टर फिजा में फट चुका था। वो मारा। गुड बॉय, वेरी गुड। D11 हेलीकॉप्टर के फटते खुशी से उछल पड़ा था। हेलीकॉप्टर के जलते हुए टुकड़े जमीन पर गिरे और दूसरे लम्हे नौजवान दरख्त से नीचे उतरकर हेलीकॉप्टर के मलबे की तरफ दौड़ा था। हेलीकॉप्टर का ढांचा अभी तक जल रहा था। नौजवान दीवाना वार आग की दीवार में घुसता चला गया, जैसे वो पागल हो चुका। D11 के चेहरे पर सख्त तशवीश के आसार नजर आ रहे थे। वो शदीद बेचैनी के आलम में पांव पटकने लगा। दूसरे लम्हे उसका चेहरा दोबारा खिल उठा। वो नौजवान हाथ में बैग पकड़े तेजी से आग की दीवार से बाहर निकला। उसके चुस्त कपड़ों ने कहीं कहीं से आग पकड़ ली थी और बाहर निकलते उसने जमीन पर पलटियां खाना शुरू कर दी थी। जल्दी आग बुझ गई। मुंह और सर पर उसने सुर्ख रंग का कपड़ा बांधा हुआ था जो उसने उठते ही उतार फेंका। अब वो बिल्कुल ठीक ठाक था। उसने बैग को हाथों से साफ किया और फिर तेजी से नजदीकी खेत की तरफ बढ़ता चला गया। D11 के चेहरे पर मुसरत का आबशार बहने लगा था। उसका रंग
मुसरत से भड़क रहा था। उसकी पार्टी ने मैदान मार लिया था और बैग जस्मीन पार्टी के हाथ से निकल गया था, मगर दूसरे लम्हे वो बुरी तरह उछल पड़ा। नौजवान के खेत के करीब पहुंचते ही अचानक खेतों में से 4 नकाबपोश बाहर निकले। उन्होंने हाथों में स्टीन गनें संभाल रखी थी। इससे पहले कि नौजवान जेब में हाथ डालकर रिवॉल्वर निकालता, चारों ने उस पर स्टीन गनों की फायर खोल दिए थे। नौजवान का जिस्म स्टीन गनों की गोलियों पर रक्स करने लगा और दूसरे लम्हे उसका बेजान जिस्म जमीन पर आ गिरा। एक स्टीन गन बरदार ने तेजी से आगे बढ़कर नौजवान के हाथ से बैग घसीट लिया था। D11 ने गुस्से से दूरबीन बालकनी के फर्श पर पटकी और फिर भागता हुआ बालकनी के आखिर में मौजूद सीढ़ियों पर चढ़ने लगा था। जल्दी वो मकान की छत पर पहुंच गया। छत पर एक तेज रफ्तार सिग्नल सेट हेलीकॉप्टर मौजूद था। D11 बिजली की तेजी से हेलीकॉप्टर पर सवार हुआ और फिर दूसरे लम्हे वो छोटा सा हेलीकॉप्टर फिजा में बुलंद हो गया था। उसकी रफ्तार इंतहाई तेज होती चली गई। उसका रुख फार्म हाउस की जानिब था। वॉकर ने अगले मोड़ पर मुड़ते ही टैक्सी ड्राइवर को रुकने के लिए कहा और टैक्सी ड्राइवर ने हैरत भरी नजरों से वॉकर की तरफ देखते हुए साइड पर टैक्सी रोक ली। वॉकर तेजी से टैक्सी से नीचे उतरकर जेब से एक छोटा सा नोट निकालने लगा। टैक्सी ड्राइवर की जानिब उछाला और फिर तेज तेज कदम उठाता हुआ सड़क के करीब एक रेस्टोरेंट के दरवाजे में दाखिल हो गया। दरवाजे के करीब ही टॉयलेट था। वॉकर ने दरवाजा खोला और अंदर दाखिल हो गया। रेस्टोरेंट का हॉल खचाखच भरा हुआ था। सब लोग अपनी अपनी सोसाइटी में मगन थे, इसलिए किसी ने वॉकर की तरफ ध्यान नहीं दिया। तकरीबन 10 मिनट बाद घनी मस्नूई मूछें और स्प्रिंग के दबाव से उठती हुई नाक और फिर दाएं गाल पर मस्नूई मस्सा लगाए जब वो बाहर निकला तो उसका हुलिया यकसर बदल चुका था। डबल कोट वो उल्टा पहन चुका था। वो टॉयलेट से बाहर निकला तो फिर सीधा काउंटर की जानिब बढ़ा था। काउंटर पर मौजूद काउंटर गर्ल ने रजिस्टर पर से सर उठाकर कारोबारी अंदाज में मुस्कुराते उसे देखा। फोन, वॉकर ने जवाबन मुस्कुराते कहा और काउंटर गर्ल ने टेलीफोन की जानिब इशारा करते हुए दोबारा रजिस्टर पर सर झुका दिया था। वॉकर ने टेलीफोन सेट अपनी जानिब खींचा और फिर रिसीवर उठाकर नंबर डायल करने शुरू कर दिए। जल्द ही राब्ता कायम हो गया। डब्ल्यू दी ग्रेट स्पीकिंग, वॉकर ने आवाज़ दबाकर कहा। यस सर, नॉटी स्पीकिंग फ्रॉम दिस एंड। दूसरी तरफ से एक आवाज़ सुनाई दी। नॉटी, तुम क्या कर रही हो? वॉकर ने कदरे सख्त लहजे में पूछा। वैसे उसने आवाज़ इस हद तक दबाई हुई थी कि उसकी गुफ्तगू काउंटर गर्ल के कानों तक ना पहुंच सके। सर, फारिग हूँ, हुक्म फरमाइए, नॉटी ने दूसरी तरफ से मौजबाना अंदाज में जवाब दिया। फौरन बाजार नवादात पहुंचो और कैफे डी लक्स के करीब पहुंचकर फोन बूथ की छत पर से एक बैग पड़ा हुआ है, वो लेकर हेडक्वार्टर रिपोर्ट करो। वॉकर ने दबे दबे लहजे में हुक्म दिया। बेहतर जनाब, मैं अभी जाता हूँ, नॉटी ने जवाब दिया, मगर इंतहाई होशियारी की ज़रूरत है क्योंकि इर्द गिर्द दुश्मन ताक में लगे होंगे। वॉकर ने उसे तंबी करते हुए कहा। आप बेफिक्र रहें जनाब, नॉटी ऐसे कामों में माहिर, नॉटी ने जवाबन जोश से भरपूर लहजे में कहा और वॉकर ने रिसीवर क्रैडल पर रख दिया। उसने जेब से एक छोटा सा सिक्का निकालकर काउंटर पर रखा और फिर मुड़कर एक खाली मेज की जानिब बढ़ गया। उसे अच्छी तरह इल्म था कि नॉटी को मतलूबा जगह पर पहुंचने के लिए कम से कम 15 मिनट लग जाएंगे और इस वक्फे के दौरान चाय पीने के साथ साथ कुछ सोचना चाहता था। चनाचा कुर्सी पर बैठते उसने वेटर को चाय का ऑर्डर दिया और फिर गहरी सोच में गर्क हो गया। वेटर ने चाय लाकर रख दी, मगर वो अपनी सोचों में गर्क रहा। चंद लम्हों बाद वो अचानक चौंका और फिर उसने कदरे खफीफ सा होकर बर्तन अपनी जानिब खिसकाए। चाय बनाने लगा। चाय पीने के बाद उसने घड़ी पर नज़र डाली और फिर चौंक कर उठ खड़ा हुआ। जेब से उसने एक छोटा सा नोट निकालकर ट्रे पर रखा और खुद तेज तेज कदम उठाता कैफे से बाहर निकलता चला गया। जैसे ही वो कैफे से बाहर निकला, दरवाजे के करीब बैठा हुआ एक गैर मुल्की नौजवान भी उठकर कैफे से बाहर आ गया था। कैफे से बाहर निकलकर वो कैफे डीलक्स की तरफ चल पड़ा था। तकरीबन 5 मिनट चलने के बाद वो कैफे डीलक्स के करीब जाकर रुक गया। तकरीबन 1 मिनट बाद कैफे डीलक्स के करीब एक स्पोर्ट्स कार आकर रुकी और उसमें से एक स्मार्ट सा नौजवान बाहर निकला। इस नौजवान को देखकर वॉकर के लबों पर एक धीमी सी मुस्कुराहट रेंग गई थी। यकीनन ये नॉटी था। नॉटी ने कार में से निकलकर चंद मिनट इर्द गिर्द के माहौल का जायजा लिया और फिर वो सीधा टेलीफोन बूथ की जानिब चल पड़ा था। तेज तेज कदम उठाता हुआ वो जल्दी बूथ के करीब पहुंच गया। उसने एक बार फिर इधर उधर नजर दौड़ाई और फिर जेब से सिगरेट का पैकेट निकाल कर उसमें से सिगरेट मुंतखब की और पैकेट दोबारा जेब में डालकर लाइटर निकाल लिया था। सिगरेट सुलगाने के बाद उसने लाइटर जेब में डालने के बजाय आहिस्ता से बूथ की छत की तरफ उछाल दिया था। उसने सब कुछ इस फितरी अंदाज में किया जैसे गलती से उसने लाइटर को माचिस की तीली समझकर उछाल दिया। दूसरे लम्हे वो चौंका और फिर उसने बूथ की दहलीज पर पैर रखकर हाथ बढ़ा दिया था। बैग उसके हाथ में था। बैग उसने इंतहाई फुर्ती से दूसरे हाथ में संभाल लिया था और एक दफ़ा फिर लाइटर के लिए हाथ छत की तरफ बढ़ा दिया था। इससे पहले कि वो लाइटर उठाकर सीधा होता, वही गैर मुल्की नौजवान जो वॉकर के ताक़ुब में था, बिजली की सी तेज़ी से लपका और दूसरे लम्हे उसने नॉटी के हाथ से बैग छीन लिया था।
और उसी तेजी से कार की तरफ भागा। नोटी सरारी तौर पर पलटा और उसी लम्हे वॉकर ने भी अचानक जेब से रिवॉल्वर निकाल लिया, मगर इस नौजवान ने इंतहाई फुर्ती का सबूत देते हुए कार की तरफ जाते जाते अचानक अपना रुख मुड़ा। पलक झपकने में वो कैफे के दरवाजे में दाखिल हो गया। वॉकर के रिवॉल्वर से शोला निकला और दूसरे लम्हे नोटी की चीख पूरे बाजार में गूंज गई थी। नोटी जो तेजी से इस नौजवान के पीछे लपका था, वॉकर के रिवॉल्वर से निकली हुई गोली की जद में आ गया। गोली उसकी कमर में घुस गई और चीख मारकर वहीं ढेर हो गया था। वॉकर ने बौखलाकर रिवॉल्वर जेब में डाला और फिर तेजी से कैफे के दरवाजे की तरफ भागा, मगर चंद लोगों ने उसे फायर करते देख लिया था, इसीलिए उन्होंने शोर मचाकर वॉकर का ताक़ुब शुरू कर दिया। कैफे के दरवाजे के करीब मौजूद लोग भी मुतवज्जा हो गए। चनाचा वॉकर ने तेजी से अपना रुख मुड़ा और फिर भागता हुआ नोटी की कार की तरफ बढ़ा। कार का दरवाजा खुला था, इंजन स्टार्ट था। नोटी ने यह सब कुछ जल्दी में भागने के लिए किया था और उसकी एहतियात वॉकर के काम आ गई थी। दूसरे लम्हे वॉकर झपटकर कार में बैठा और फिर कार कमान से निकले हुए तीर की तरह आगे बढ़ गई थी। लोग शोर मचाते रह गए। इससे पहले कि ड्यूटी कांस्टेबल अपनी मोटरसाइकिल पर वहां पहुंचता, वॉकर की कार मुड़ मुड़कर नजरों से ओझल हो गई थी। अब लोग नोटी की लाश के गिर्द जमा होने लगे थे। वो नौजवान जिसने बैग छीना था कैफे के दूसरे दरवाजे से निकलकर भीड़ में गुम हो चुका था। मिर्सी ने खामोशी से दरवाजा खोला और अंदर चली गई। उसके अंदर जाते ही दरवाजा खुद ब खुद बंद हो गया। कमरा कतई तारीक था। क्या रिपोर्ट है मिर्सी? एक गंभीर सी आवाज ने खामोशी का तलिस्म तोड़ा और मिर्सी ने शिकस्त खोरदा अंदाज में अपने पर गुजरने वाला तमाम वाकया हर पहर कह सुनाया था। उसका तमाम जिस्म खौफ और निदामत से लरज रहा था। तो इसका मतलब है कि तुम अपने मिशन में कतई नाकाम रही। आवाज में जख्मी भेड़िए किसी गुलाहट। मगर बॉस, मिर्सी इंतहाई खौफ के आलम में फिक्रा मुकम्मल ना कर सकी। मिर्सी, क्या तुम्हें मालूम नहीं था कि वो बैग कितना अहम है? तुम मेरी टीम की पुरानी वर्कर, तुम आखिर इतनी खौफजदा क्यों हो गई कि तुमने वो बैग गैर आदमी के हवाले कर दिया? बॉस ने इंतहाई खौफनाक लहजे में कहा। मिर्सी के जिस्म में जारी लर्जा कुछ और बढ़ गया, मगर वो सर झुकाए खामोश खड़ी रही। अब भला वो क्या जवाब देती? जैक को देखते ही ना जाने क्यों वो इतनी खौफजदा हो गई थी, ये बात वो समझा नहीं सकती थी। ठीक है, तुम अपने कमरे में जाओ, मैं देखूंगा कि तुम्हारे लिए क्या कम से कम सजा तजवीज़ कर सकता हूँ, बॉस ने कदरे नरम लहजे में कहा। और कांपती हुई मिर्सी वापस मुड़ गई। जैसे ही वो दरवाजे के करीब पहुंची, दरवाज़ा खुद ब खुद खुल गया। मिर्सी के बाहर निकल जाने पर दरवाज़ा दोबारा बंद हो गया। दरवाज़ा बंद होते ही चटकी आवाज़ से कमरा रोशन हो गया। सामने वाले कोने में एक बड़ी मेज़ के पीछे एक लहीम शहीम शख्स मौजूद था। उसके बुलडॉग नमा चेहरे पर पुरस्कार से मुस्कुराहट रेंग गई थी। उसने मेज पर रखे हुए टेलीफोन सेट का रिसीवर उठा लिया और फिर नंबर डायल करने शुरू कर दी। जल्दी राब्ता कायम हो गया। बिग बॉस स्पीकिंग, उसने राब्ता कायम होते ही गंभीर लहजे में कहा। यस, नंबर 71 ट्री स्पीकिंग बॉस। दूसरी तरफ से एक तेज आवाज़ सुनाई दी। 73 मिशन की रिपोर्ट बतलाओ, बिग बॉस ने बुलाते कहा। बिग बॉस, बेहद कामयाब रहा है। 2 पार्टियां नज़रों में आई हैं। इनमें से एक पार्टी का आदमी आपके अपने आदमियों के हाथ मारा गया है। मकामी तौर पर इस पार्टी का लीडर वॉकर है। मारा जाने वाला वॉकर पार्टी का एक रुकन नोटी है। दूसरी पार्टी ब्लैक सर्कल की है। इसके हेडक्वार्टर का भी पता चल गया है। 73 ने तफसीली रिपोर्ट दी थी। वो डमी बैग अब कहाँ है और किस पार्टी के कब्जे में? बिग बॉस ने मुस्कुराते सवाल किया। डमी बैग मिर्सी से वॉकर पार्टी के कब्जे में आ गया और फिर वॉकर पार्टी से ब्लैक सर्कल पार्टी ने छीन लिया। अब वो बैग ब्लैक सर्कल के हेडक्वार्टर में। 73 ने जवाब दिया था। और असली बैग का क्या बना? बिग बॉस ने पूछा। असली बैग 0 पॉइंट पर पहुंच गया है बॉस, 73 ने जवाब दिया। वेरी गुड, इसका मतलब है कि डमी बैग के सिलसिले में मिर्सी का इंतखाब कामयाब रहा। बिग बॉस ने हंसते हुए कहा। यस बॉस, दूसरी पार्टियों को इस सिलसिले में शक भी नहीं गुजरा कि बैग डमी भी हो सकता है, 73 ने जवाब दी। ठीक है, अब तुम ब्लैक सर्कल की तमाम रिपोर्ट 2 घंटे में दो। वॉकर पार्टी की निगरानी के लिए आदमी लगा दिए हैं या नहीं? बिग बॉस ने सवाल किया। यस बॉस, दोनों पार्टियां हर लम्हा हमारी नज़रों के सामने, 73 ने जवाब दिया। ठीक है, तुम्हारी रिपोर्ट के बाद तुम्हें आइंदा अहकामात दूंगा, बिग बॉस ने जवाब दिया। ओके सर, 73 ने मौतमाना लहजे में कहा और बॉस ने क्रैडल दबाकर राब्ता ख़त्म कर दिया। चंद लम्हे ठहर कर उसने दोबारा नंबर घुमाए और रिसीवर कान से लगा ली। जल्दी राब्ता कायम हो गया। कौन बोल रहा है? बॉस ने लहजे को ज़रूरत से ज़्यादा गंभीर बनाते हुए पूछा। अली इमरान थोकबरचोन मार्फिया डीलर। दूसरी तरफ से इमरान की चहकती हुई आवाज़ सुनाई। मिस्टर इमरान, मैं तुम्हारा पुराना दोस्त बिग बॉस बोल रहा हूँ, बॉस ने कद्दे तंजिया लहजे में जवाब दिया। बिग मैन, कमाल है, घड़ी सारी बिग मैन, कमाल है, घड़ी साजी की सनत बेहद तरक्की कर गई। बिग मैन वालों ने अब बोलने वाली घड़ियां बना ली।
عمران کا لہجہ حیرت سے پر تھا۔ بگ بہن نہیں، بگ باس۔ باس نے جھنجھلائے ہوئے لہجے میں جواب دیا۔ او بگ باس یعنی سڑوں کا سردار۔ اچھا نام ہے۔ اب یہ معلوم نہیں کہ تمہاری شکل بھی سور سے ملتی ہے یا تمہیں بہرحال نام اچھا لگا۔ عمران نے جواب دیا۔ شٹ اپ، تمہارے لیے میرے پاس ایک بری خبر ہے۔ مجھے امید ہے کہ تمہاری ساری حاضر جوابی دھری کی دھری رہ جائے گی۔ بگ باس نے انتہائی غصے میں کہا۔ خبر ہے تو اخبار کو بھیج دو، وہ تمہیں فی کالم کچھ رعایت عنایت کر دیں گے۔ میں تو بڑا غریب آدمی ہوں۔ عمران نے جواب دیا۔ سنو، تمہارے ملک کے اہم کاغذات اس وقت میرے قبضے میں، اور تمہیں یہ سن کر حیرت ہوگی کہ نہ صرف تمہارے ملک بلکہ تمہارے علاوہ دیگر ملکوں کے اہم کاغذات بھی ہمارے پاس موجود ہیں۔ اب بتلاؤ کیا خیال ہے؟ بگ باس نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ کیا ردی بیچنے کا کام شروع کر دیا ہے یا مستقل خواب کی حالت میں زندہ ہو؟ عمران نے بڑے لاپرواہ انداز میں جواب دیا تھا۔ تمہیں یقین نہیں آیا؟ ٹھیک ہے، جلدی تمہاری حکومت کو پتہ چل جائے گا۔ میں نے تمہیں اطلاع دینا ضروری سمجھا کیونکہ ایسے کاموں میں تم ہمیشہ خدائی فوجدار کا کردار ادا کرتے۔ بگ باس نے انتہائی زہریلے لہجے میں جواب دیا تھا۔ تم ان کاغذات کا کیا کرو گی؟ بہتر یہ ہے کہ یہ تمام ردی بیچ دو اور ہوٹل کا بل ادا کر کے ٹھنڈے ٹھنڈے اپنے ملک کو سدھار جاؤ۔ عمران نے انتہائی سرد لہجے میں جواب دیا۔ ویری گڈ، اب تم سنجیدہ ہونا شروع ہو گئے۔ فکر نہ کرو، جلدی تم اپنی بوٹیاں نوچنے پر مجبور ہو جاؤ گے۔ بائے بائے، بگ باس نے کہا اور ریسیور کریڈل پر رکھ دیا۔ اچانک کمرہ گھنٹی کی تیز آواز سے گونج اٹھا تھا۔ اس نے چونک کر سر اٹھایا اور پھر میز کی دراز کھول کر اس میں سے ایک چھوٹا سا ٹرانسمیٹر باہر نکال لیا۔ سیٹی کی آواز اسی میں سے نکل رہی تھی۔ بگ باس نے اس کا بٹن دبا دیا اور سیٹی کی آواز نکلنا بند ہو گئی۔ اب اس جگہ ایک مردانہ آواز گونجنے لگی۔ ہیلو ہیلو، بگ باس نمبر 01 کالنگ یو، اوور۔ بگ باس اٹینڈنگ، بگ باس، یس بگ باس اٹینڈنگ، اوور۔ بگ باس نے سخت لہجے میں جواب دیا۔ باس غضب ہو گیا۔ بیگ جو پوائنٹ 0 پر پہنچا وہ ڈمی تھا، اس میں کوئی کام کا کاغذ موجود نہیں، اوور۔ دوسری طرف سے 01 نے اکلاتے ہوئے جواب دیا۔ کیا کہا؟ ڈمی بیگ پوائنٹ 0 پر پہنچا ہے تو یہ کیا بکواس ہے، اوور۔ بگ باس یوں چیخا جیسے اس کے سر پر ہائیڈروجن بم گرنے والا ہو۔ یس باس، میں صحیح کہہ رہا ہوں، اوور۔ دوسری طرف سے 01 نے جواب دیا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ابھی 37 نے مجھے رپورٹ دی ہے کہ اصل بیگ پوائنٹ 0 پر پہنچ گیا ہے اور ڈمی بیگ دوسری پارٹیوں کے پاس ہے۔ اب تم کیا بکواس کر رہے؟ جلدی بتلاؤ، اوور۔ بگ باس کے منہ سے غصے کے مارے جھاگ نکلنے لگے۔ باس، آپ کو یقین کیوں نہیں آ رہا؟ آپ فوراً اصل بیگ دوسری پارٹیوں کے قبضے میں سے نکلوائیں ورنہ ہم، اوور۔ 01 نہ جانے کیا کہنا چاہتا تھا مگر اس نے فکرہ نامکمل چھوڑ دیا۔ اوکے، تم وہ بیگ فوراً میرے پاس بھیج دو، اوور، اوور اینڈ آل۔ بگ باس نے جواب دیا اور پھر بٹن دبا کر رابطہ ختم کر دیا۔ ٹرانسمیٹر اس نے دوبارہ میز دراز میں ڈال دیا اور پھر خود اٹھ کر بے چینی سے کمرے میں ٹہلنے لگا۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ ابھی اس نے عمران کو دھمکی دی تھی کہ وہ جلد ہی اپنی بوٹیاں نوچنے پر مجبور ہو جائے گا، مگر اب اس کی اپنی حالت ایسی ہو رہی تھی، اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ چند لمحے تک تو اس طرح ٹہلنے کے بعد وہ کرسی پر بیٹھ گیا۔ اس نے ٹرانسمیٹر دوبارہ میز کی دراز سے نکالا اور پھر اس کی فریکوینسی سیٹ کرنے کے بعد اس نے بٹن دبا دیا۔ ہیلو ہیلو، نمبر 37 بگ باس کالنگ، اوور۔ بگ باس نے تقریباً چیختے کہا۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد دوسری طرف سے جوابی آواز سنائی دی۔ یس نمبر 37 اسپیکنگ، اوور۔ دوسری طرف سے بولنے والا 37 ہی تھا۔ 37.0 سے 01 نے ابھی اطلاع دی ہے کہ وہاں اصل بیگ کی بجائے ڈمی بیگ پہنچ گیا ہے، اس کا کیا مطلب، اوور۔ بگ باس نے بھیڑیے کی طرح غراتے سوال کیا۔ آپ کیا کہہ رہے ہیں باس؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہاں تو اصل بیگ ہی بھیجا گیا تھا۔ A1 وہ بیگ لے کر آیا تھا۔ مرسی کو جو بیگ میں نے دیا تھا وہ ڈمی تھا، میں نے خود چیک کر کے دیا تھا، اوور۔ 37 کا لہجہ حیرت سے پر تھا۔ مگر وہ غلط تو نہیں کہہ رہا؟ یقیناً بلیک سرکل کے پاس جو بیگ ہے وہی اصلی ہے۔ بگ باس نے پھٹے پڑنے والے لہجے میں جواب دیا۔ 1 منٹ سر، اوور۔ دوسری طرف سے 37 نے جواب دیا اور پھر تقریباً 1.5 منٹ کی خاموشی کے بعد 37 کی آواز دوبارہ سنائی دی۔ باس، ہم نے بلیک سرکل سے وہ بیگ چھین لیا ہے، میں نے چیک کیا ہے، وہ ڈمی ہے، میں آپ کو بھجوا رہا ہوں، آپ چیک کریں، اوور۔ دوسری طرف سے 37 بول رہا تھا۔ فوراً میرے پاس بھیجو، میں خود چیک کرتا ہوں، یہ کیا چکر چل رہا ہے، اوور۔ بگ باس نے تقریباً شکست خوردہ لہجے میں جواب دیا۔ بہتر سر، ابھی چند منٹ میں وہ بیگ آپ کے پاس پہنچ جائے گا، اوور۔ 37 نے جواب دیا۔ اوور اینڈ آل۔ بگ باس نے جواب دیا اور پھر بٹن آف کر دیا۔ اس کا چہرہ شدید پریشانیوں کی اماجگاہ بنا ہوا تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا چل رہا ہے۔ اسی لمحے دروازے کے اوپر لگا ہوا بلب سپارک کرنے لگا۔ اس نے میز کے کونے پر لگا ہوا بٹن آف کر دیا۔ کمرہ دوبارہ تاریکی میں مدغم ہو گیا۔ دوسرا بٹن دباتے ہی دروازہ کھلنے لگا۔ اوپر لگا ہوا بلب بجھ گیا تھا۔
दरवाज़ा खुला और नौजवान हाथ में बैग लिए अंदर दाखिल हुआ। बैग यहीं रख दो, बिग बॉस ने भराई हुई आवाज़ में हुक्म दिया और नौजवान ने बैग वहीं रख दिया। तुम अब वापस जाओ, बिग बॉस ने उसे दूसरा हुक्म दिया और वो खामोशी से वापस मुड़ गया। उसके बाहर निकलने के बाद दरवाज़ा खुद ब खुद बंद हो गया। बॉस ने रोशनी की और फिर उठकर दरवाजे की तरफ आ गया था। उसने बैग उठाया। बैग के ऊपर .0 की चिट लगी हुई थी। अभी उसने बैग लाकर मेज पर रखा कि बल्ब दोबारा जलने लगा था। उसने दोबारा रोशनी गुल की और फिर दरवाज़ा खोलने का बटन दबा दिया था। दरवाज़ा खुला और एक और नौजवान अंदर दाखिल हुआ। बैग वहीं रखकर वापस चले जाओ, बिग बॉस ने उसे हुक्म दिया और वो भी बैग वहीं फर्श पर रखकर वापस मुड़ गया था। उसके बाहर जाने के बाद जैसे ही दरवाज़ा बंद हुआ, बिग बॉस ने रोशनी की और चीते की तरह बैग की तरफ लपका, क्योंकि उसके ख्याल में इसी बैग को असली होना चाहिए था। बैग के ऊपर 37 की चिट मौजूद थी। उसने बैग लाकर मेज पर रखा और फिर इज़्तिरारी अंदाज में उसने सबसे पहले वही बैग खोलना शुरू कर दिया। ये बैग मखसूस अंदाज में तैयार किए गए थे, इसीलिए इनके खोलने के लिए तकरीबन इनको एक तरीक इसीलिए इनके खोलने का तरीक़ाकार इंतहाई पेचीदा था। चंद लम्हों की जदोजहद के बाद उसने बैग खोल लिया और फिर उसकी उम्मीदों पर ओस पड़ गई। बैग के अंदर रद्दी कागजात डसे हुए थे। उसने बेचैनी से कागजात निकालकर मेज़ पर बिखेर दिए, मगर इनमें से एक भी कागज़ काम का नहीं निकला। उसने इंतहाई बेचैनी और शदीद इज़्तिराब के आलम में दूसरे बैग की तरफ हाथ बढ़ाया और चंद लम्हों की इज़्तिरारी जद्दोजहद के बाद उसने उसे खोल दिया था। और जब बैग खोलते ही उसमें भी उसे रद्दी कागजात भरे नजर आए तो उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे वो किसी गहरे कुएं में गिरता चला जा रहा हो। शदीद मायूसी के आलम में उसका सर मेज़ की सतह पर झुकता चला गया और वो दोनों डमी बैग्स और मेज़ पर बिखरे रद्दी का कागज़ उसका मुंह चढ़ा रहे थे। इमरान के जाने के बाद टाइगर को काफ़ी देर तक इंतज़ार ही करना पड़ा था। फिर उसे शी चिंग की कार कोठी से बाहर निकलती हुई नजर आई थी। जब उसकी कार को टाइगर के सामने से होकर गुजरी तो टाइगर अपने मोटरसाइकिल की तरफ बढ़ा था, जो उसने करीब एक दरख्त की ओट में खड़ी कर रखी थी। टाइगर ने काफ़ी फासला रखकर शी चिंग का ताक़ुब करना शुरू कर दिया। शी चिंग की कार मुख्तलिफ सड़कों से गुजरने के बाद मार्केट के करीब एक 8 मंजिला इमारत के सामने रुक गई थी। शी चिंग कार से बाहर निकलकर इमारत में दाखिल हो गया। टाइगर ने मोटरसाइकिल एक साइड पर स्टैंड की और फिर तेज तेज कदम उठाता हुआ वो भी शी चिंग के पीछे इमारत में दाखिल होता चला गया। मेन गेट के करीब ही 2 लिफ्टें मौजूद थीं। इनमें से एक लिफ्ट ऊपर जा चुकी थी। टाइगर समझ गया कि उसी लिफ्ट के जरिए शी चिंग ऊपर गया है। वो गेट के करीब लगे हुए लिफ्ट रिकॉर्डर बोर्ड के करीब रुक गया था। लिफ्ट 7वीं मंजिल पर रुकी थी। इस बात का कतई यकीन करने के बाद वो तेजी से दूसरी लिफ्ट की तरफ बढ़ा और फिर उसने अंदर दाखिल होकर दरवाज़ा बंद किया। 7वीं मंजिल का बटन दबा दिया। लिफ्ट जल्द ही 7वीं मंजिल पर जाकर रुक गई थी। दरवाज़ा खुला और टाइगर बाहर निकल आया। ये एक तवील राहदारी थी जिसमें ऑफिसेज के दरवाजे थे। ऑफिसेज के अंदर लोगों की गहमा गहमी और टाइप राइटिंग की कटर कटर की आवाज़ें आ रही थी। बाज़ ऑफिस बंद थे। टाइगर खामोशी से चलता हुआ राहदारी क्रॉस करने लगा। हर ऑफिस के आगे लगी हुई नेम प्लेट को बगौर पढ़ा जा सकता था। अब इसके लिए प्रॉब्लम इस बात का अंदाज़ा करना था कि शी चिंग कौन से ऑफिस में गया है और वहाँ इसका क्या काम है। जाहिर है कि अब वो बगैर किसी मकसद की राहदारी में फजूल में तो नहीं आ सकता था। उसे जल्द अज जल्द कोई ना कोई फैसला करना था। अभी वो सोच ही रहा था कि ऑफिस का पर्दा उठा और एक खूबसूरत लड़की बाहर आई थी। टाइगर इस वक्त दरवाजे के सामने से गुजर रहा था। उसकी नज़रें बेसाख्ता अंदर की तरफ गईं। एक आदमी दरवाजे की तरफ पुश्त किए एक मेज़ पर झुका हुआ था। टाइगर एक ही नज़र में शी चिंग को पहचान गया था। उसने अपने कदम नहीं रोके और आगे बढ़ता चला गया। लड़की उस पर उचटती हुई नज़र डालकर लिफ्ट की जानिब तेज कदमों से बढ़ती चली गई। राहदारी के आखिरी सिरे पर जाकर टाइगर पलटा और तेज कदम उठाता हुआ इस ऑफिस के करीब पहुंचा था जहां उसे शी चिंग की पुश्त नजर आई थी। इस ऑफिस के बाहर किसी पब्लिसिटी फिल्म की नेम प्लेट लगी हुई थी। इससे पहले वाला ऑफिस बंद था और इसके दरवाजे के बाहर ताला लगा हुआ था। दरवाजे पर एक चिट लगी हुई थी। चिट पर इस फिल्म के मैनेजर की अचानक मौत पर उस दिन की तातील का नोटिस दर्ज था। टाइगर ने इधर उधर देखा और फिर कॉलर से एक छोटी सी पेन निकाल कर उस पर झुक गया था। एक लम्हे के कम वक्फे में ताला खुल चुका था। उसने एक काम में इतनी फुर्ती और महारत का मुजाहरा किया कि यूं महसूस होता था जैसे उसका हाथ लगाते ही ताला खुल गया। दूसरे लम्हे वो दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हो गया। अंदर दाखिल होकर उसने दरवाज़ा बंद किया और झटखनी चढ़ा दी थी। शी चिंग वाला दफ्तर चूंकि मलिका था, इसलिए उसने दरमियानी दीवार में बने हुए रोशनदान को अपने मकसद के लिए मुफीद पाया था। उसने कॉलर के करीब वाले बटन को हाथों से पकड़कर खींचा और फिर बटन कमीज से अलहदा होकर उसके हाथों में आ गया था। कॉलर के नीचे लगी हुई सफ़ेद डोरी इस बटन से मुंसलिक थी। वो डोरी तेजी से खींचता चला गया। डोरी काफ़ी लंबी थी। इस डोरी के दूसरे सिरे पर एक छोटा सा सुर्ख रंग का बटन मौजूद था।
اس نے وہ سرخ رنگ کا بٹن روشندان کی طرف اچھال دیا تھا۔ روشندان کی لکڑی پر جا کر وہ بٹن یوں چپک گیا جیسے مقناطیس ہو، اور مقناطیس پر لوہا چمٹ جاتا ہے۔ بٹن والا سرا اس نے اپنے دائیں کان میں اٹکا دیا تھا۔ یہ ایک انتہائی جدید مگر خاصا طاقتور ڈکٹا فون تھا۔ اب ملکہ دفتر میں پیدا ہونے والی تمام آوازیں اس کے کانوں تک پہنچنے لگی تھیں۔ ڈکٹا فون اتنا طاقتور تھا کہ ہلکی سی آواز بھی اس کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ اب وہ ہمتاً گوش تھا۔ جلد ہی اسے شی چنگ کی آواز سنائی دی۔ وہ شاید ٹرانسمیٹر پر کسی سے بات کر رہا تھا۔ یس باس، مجھے حیرت ہے کہ اس نے مجھے کیسے پہچان لیا۔ وہ میرے متعلق بہت کچھ جانتا ہے۔ اس نے مجھے مشورہ دیا کہ میں جلد از جلد مقامی سیکرٹ سروس سے رابطہ کروں۔ اوور۔ تم اسے نہیں جانتے شی چنگ، اسی لیے تمہیں حیرت ہو رہی ہے۔ وہ اس صدی کا چالاک ترین انسان ہے۔ پاک ایشیا اور اس کے دوست ملکوں کو اس کے پر فخر ہے۔ پوری دنیا کے مجرم اور سیکرٹ ایجنٹ اس کے نام سے ہی خوف کھاتے ہیں۔ اوور۔ دوسری طرف سے آنے والی ہلکی سی آواز ٹائیگر کے کانوں تک پہنچی۔ مگر باس، یہ شخص ہمارے لیے خطرناک بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ کا آرڈر نہیں تھا، ورنہ میں اسے گولی مار دیتا۔ اوور، شی چنگ نے جواب دیا۔ شی چنگ، کیوں مجھ سے جھوٹ بول رہے؟ اگر اسے ہر شخص اتنی آسانی سے گولی مار سکتا تو نہ جانے وہ کب کا ختم ہو چکا ہوتا۔ تمہارا لہجہ بتلا رہا ہے کہ تم نے بھی اسے ختم کرنے کی کوشش کی ہوگی۔ اوور، باس نے طنزیہ لہجے میں جواب دیا۔ پھر باس، آپ کا کیا حکم ہے؟ اوور، شی چنگ بڑی تیزی سے موضوع بدل گئی۔ تم حتی الامکان اس سے بچ کر رہو، وہ سائے کی طرح تمہارا پیچھا کرے گا۔ یہ کیس ایسا ہے کہ ہم مقامی سیکرٹ سروس کا تعاون حاصل نہیں کر سکتے، اس لیے تمہیں ہدایت دی گئی تھی کہ تم خاموشی سے اپنا کام کر کے واپس آ جاؤ، مگر تم اسے الجھ گئے۔ بہرحال جتنی جلدی ہو سکے اپنا مشن پورا کر کے واپس آ جاؤ۔ اوور، باس نے جواب دیا۔ بہتر سر، میں آپ کی ہدایات پر پورا عمل کروں گا۔ اوور، شی چنگ نے انتہائی مؤدبانہ لہجے میں جواب دیا۔ مشن کے متعلق رپورٹ دو۔ اوور، باس نے اسے سخت لہجے میں سوال کیا تھا۔ باس، میں نے اس گروہ کا پتہ چلا لیا ہے، اس کے پاس ہمارے کاغذات ہیں۔ میرا ایک آدمی مجھے بھی اطلاع دینے والا ہے، امید ہے کہ آج ہی وہ کاغذات حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ اوور، شی چنگ نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، کاغذات حاصل کرتے ہی مجھے کال کرنا اور جتنی جلدی ہو سکے مشن مکمل کرو۔ یہاں ان کاغذات کی وجہ سے پوری حکومت میں تہلکہ مچا ہوا ہے۔ اوور اینڈ آل۔ اور پھر ٹائیگر ٹرانسمیٹر کا بٹن آف کرنے کی آواز سنائی دی تھی۔ اب کمرے میں خاموشی طاری تھی، شاید وہاں شی چنگ کے علاوہ کوئی آدمی نہیں تھا۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد اچانک دروازہ کھلنے کی آواز سنائی دی، اور پھر ایک آدمی کی آواز ٹائیگر کے کانوں میں پہنچی۔ باس، کاغذات کا پتہ چل گیا ہے، وہ بگ باس کی تحویل میں۔ اس آدمی نے اندر آتے تیز لہجے میں کہا۔ مکمل رپورٹ دو نمبر 3، شی چنگ نے سخت لہجے میں پوچھا تھا۔ باس، بگ باس نے ہمارے کاغذات حاصل کر کے ایک بیگ میں رکھے تھے اور اب وہ اس بیگ کو کہیں پہنچانا چاہتا ہے۔ نمبر 3 نے جواب دیا۔ تو وہ بیگ حاصل کیوں نہیں کیا گیا؟ شی چنگ کی آواز میں اضطراب کروٹیں لے رہا تھا۔ باس، اس نے چالاکی کی کہ 2 ایک ہی جیسے بیگ تیار کروائے تھے، اب معلوم نہیں کہ اصلی کاغذات کس بیگ میں ہیں۔ تو وہ دونوں بیگ حاصل کرنے تھے نا؟ شی چنگ نے غصے سے چیختے ہوئے کہا۔ باس، میں نے ایک اور ترکیب کی ہے، اسی ٹائپ کے 2 بیگ اور بنوا لیے ہیں اور ان دونوں میں ردی کے کاغذات بھر دیے ہیں۔ اب ہمارے آدمی ان دونوں بیگوں کو تبدیل کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں، اسی طرح ہمیں کافی وقت مل سکتا ہے۔ نمبر 3 نے مؤدبانہ لہجے میں جواب دیا۔ مگر تم نے اس ٹائپ کے بیگ کہاں سے حاصل کر لی؟ شی چنگ نے سوال کیا۔ باس، ہمیں اس فرم کا پتہ چل گیا تھا جہاں سے اس نے بیگ تیار کروائے تھے۔ اس سلسلے میں بگ باس کے کمرے میں فٹ وائرلیس ڈکٹا فون نے بہترین کام کیا۔ جس وقت اس نے آرڈر پر بیگ بنوائے مجھے شک پڑ گیا، چنانچہ میں نے بھی خفیہ طور پر اسی فرم سے اسی وقت بیگ تیار کروا لیے تھے۔ نمبر 3 نے جواب دی۔ ٹھیک ہے، اب کیا پوزیشن ہے؟ شی چنگ کا لہجہ نرم تھا۔ باس، میں یہ کہنے کے لیے حاضر ہوا ہوں کہ ایک سائڈ آپ سنبھال لیں، ایک سائڈ ہم کوشش کرتے ہیں۔ نمبر 3 نے جواب دی۔ ٹھیک ہے، مجھے پوزیشن بتلاؤ۔ شی چنگ نے فوراً آمادگی ظاہر کر دی۔ باس، جہاں تک میرا اندازہ ہے جو بیگ وہ پوائنٹ 0 پر بھیجنا چاہتے ہیں اس میں اصل کاغذات ہیں۔ اس اندازے کی وجہ؟ شی چنگ نے جرا کرتے ہوئے کہا۔ باس، دوسرا بیگ اس نے اپنی ایک معمولی کارکن لڑکی مرسی کے حوالے کرنا ہے اور اسی لیے کوئی خاص ہدایات نہیں۔ پوائنٹ 0 والے بیگ کو وہ بہت خفیہ رکھ رہا ہے، اسی لیے میں نے اندازہ لگایا کہ اصل کاغذات پوائنٹ 0 والے بیگ میں۔ نمبر 3 نے دلائل دیتے کہا۔ مگر یہ نفسیاتی چال بھی ہو سکتی ہے۔ خیر ٹھیک ہے، میں پوائنٹ 0 والے بیگ کو کور کرتا ہوں، تم دوسرے بیگ کے پیچھے لگو۔ شی چنگ نے اپنا فیصلہ سنا دی۔ ٹھیک ہے جناب، میں بھی یہی کہنا چاہتا تھا۔ اب آپ پوائنٹ 0 کی پوزیشن سمجھ لیں۔ بگ باس کا ایک خاص آدمی ہے، اب سے ٹھیک 1 گھنٹہ بعد وہ بیگ لے کر ہیڈ کوارٹر سے چلے گا۔ اس کی کار گرے کلر کی ہے، شہر سے 6 میل دور گرین ہل کے قریب
16 नंबर कॉटेज ही दरअसल .0 वो आदमी वो बैग लेकर वहां पहुंचेगा। उसने .0 पहुंचने से पहले ही इसे बैग को तब्दील करना है। नंबर 3 ने तफसील बताई। तुम मुझे सबक पढ़ाने की कोशिश ना करो मिस्टर नंबर 3, मुझे अहमक समझकर यहाँ नहीं भेजा गया। शीचिंग का गुस्सा आ गया था। सॉरी बॉस, मेरा ये मतलब नहीं था। हमें आपसे मुकम्मल और भरपूर ताउन का हुक्म दिया गया है, इसीलिए मैंने गुस्ताखी की थी। नंबर 3 ने इंतहाई मौजमाना लहजे में जवाब दी। वो डमी बैग कहाँ है? शीचिंग ने सवाल किया। वो नीचे आपकी कार में पहुंचा दिया गया है। नंबर 3 ने मौजमाना लहजे में जवाब दिया। ठीक है, अब तुम जाओ और दूसरे बैग को तब्दील करने का प्लान बनाओ, लेकिन ये याद रखो कि मैं नाकामी का लफ्ज़ सुनने का आदी नहीं। शीचिंग ने सख्त लहजे में जवाब दिया। बेफिक्र रहें जनाब, नंबर 3 ने जवाब दिया और फिर खामोशी छा गई थी। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई थी और दरवाज़ा खुलने और बंद होने की आवाज़ आई। टाइगर ने तेज़ी से कान से बटन निकालकर डोरी के मखसूस अंदाज में झटका दिया। सिर्फ रंग का बटन रोशनदान की खिड़की से अलहदा हो गया था। टाइगर ने इंतहाई फुर्ती से डोरी समेटी और फिर चंद लम्हों की कोशिशों के बाद वो कॉलर के नीचे दबाने में कामयाब हो गया था। इस काम से फारिग होकर वो दरवाजे की तरफ बढ़ा। उसने आहिस्ता से चटखनी खोली और फिर दरवाजे से आराम से खोलकर बाहर झांका। कॉरिडोर खाली था। वो तेजी से दरवाजे से बाहर निकल आया। उसने हाथ में पकड़े ताले को गुंडे में लगाकर आहिस्ता से दबा दिया था। ताला दोबारा बंद हो गया। इसी लम्हे उसने शीचिंग वाला दरवाज़ा खुलते देखा। चनाचा तेज कदम उठाता हुआ लापरवाही से लिफ्ट की जानिब बढ़ गया था। जल्दी वो निचले फ्लोर पर पहुंच गया। दूसरी लिफ्ट के सामने से गुजरते हुए उसने हल्की सी नज़र लिफ्ट रिकॉर्डर पर डाली। लिफ्ट नीचे आ रही थी। वो समझ गया कि इस लिफ्ट में शीचिंग। वो तेजी से बिल्डिंग का मेन गेट क्रॉस करके अपनी मोटरसाइकिल की जानिब बढ़ गया था। जैसे ही उसने मोटरसाइकिल स्टार्ट करके देखा, शीचिंग अपनी कार में बैठ रहा था। टाइगर को मालूम था कि शीचिंग ने कहाँ जाना है, इसलिए उसने मोटरसाइकिल बढ़ा दी थी। सड़क के अगले मोड़ पर पहुंचते ही उसने एक कैफे साइड पर मोटरसाइकिल रोक दी। शीचिंग की कार उसे क्रॉस करती गुजर गई थी। दूसरे लम्हे टाइगर ने मोटरसाइकिल उसके पीछे लगा दी और जल्दी ही वो उसे एक बार फिर क्रॉस कर गया था। अब उसे अच्छी तरह अंदाजा हो चुका था कि शीचिंग ग्रीन हिल जाने के लिए कौन सा रास्ता अख्तियार कर रहा। जल्द ही टाइगर ग्रीन हिल के करीब पहुंच गया। उसने अपनी मोटरसाइकिल एक जेर तामीर मकान की आड़ में रोक दी थी। तकरीबन 5 मिनट बाद ही शीचिंग की कार भी उस मकान से 3-4 मकान दूर जाकर रुक गई थी। यहाँ एक छोटा सा कैफे मौजूद था जिसके बाहर बुक स्टॉल बना हुआ था। शीचिंग ने कार उस बुक स्टॉल के करीब रोकी और फिर हाथ में बैग लेकर बाहर निकल आया था। उसने इसी बुक स्टॉल पर खड़े होकर तकरीबन आधे घंटे तक मुख्तलिफ रिसाले वगैरह देखे और फिर एक किताब खरीद कर वो आगे चल पड़ा था। वहाँ से तकरीबन 300 गज दूर सड़क कतई सुनसान थी। मुख्तलिफ मकानात ज़ेर तामीर थे। शायद यहाँ कोई कॉलोनी तामीर की जा रही थी। शीचिंग एक ज़ेर तामीर खाली मकान की ओट में जाकर रुक गया था। टाइगर भी बड़े मोहतात अंदाज में आगे बढ़ रहा था और फिर वो इस मकान के करीब मकान की ओट में हो गया। तकरीबन 10 मिनट बाद ही दूर से एक ग्रे कलर की कार तेजी से आती हुई दिखाई दी। टाइगर अलर्ट हो गया जैसे ही कार इस मकान के सामने से गुजरी जहां चीचिंग छुपा हुआ था। एक शोला सा लपका दूसरे ही लम्हे ग्रे कलर कार का टायर बस्ट हो गया। गोली यकीनन साइलेंसर लगे रिवॉल्वर से चलाई गई थी, इसलिए गोली चलने का धमाका कतई नहीं सुनाई दिया। कार तकरीबन 10 गज आगे जाकर रुक गई। कार का दरवाज़ा खुला और फिर एक नौजवान तेजी से बाहर निकला। वो कार के पिछले टायर को हैरत से देख रहा था। शाम के साए गहरे हो रहे थे। वो बस टायर झुक गया था और फिर वो सीधा हुआ। उसने कार की डिग्गी खोलकर उसमें से चटनी निकाली थी। शायद व्हील तब्दील करना चाहता था। उससे साफ जाहिर था कि वो टायर बस्ट होने की सही वजह नहीं समझ सका। वो नौजवान व्हील तब्दील करने में मसरूफ हो गया। टाइगर ने देखा कि मकान की आड़ से निकलकर शीचिंग हाथ में बैग लिए बड़े मोहतात अंदाज में तेज कदमों से कार की जानिब बढ़ रहा था। टाइगर अपनी जगह पर जमा रहा। दूसरे लम्हे उसकी तेज नजरों ने देखा कि शीचिंग ने बड़े एहतियात से कार का पिछला दरवाज़ा खोला और फिर वो अंदर झुक गया। दूसरे लम्हे वो सीधा हुआ। अब भी वो उसके हाथ में बैग था। शीचिंग ने चालाकी ये की थी कि दूसरी तरफ का टायर बस्ट किया था, इसीलिए वो नौजवान कार की दूसरी साइड पर मसरूफ था। जैसे ही शीचिंग ने कार का दरवाज़ा बंद किया, दूसरे लम्हे टाइगर शीचिंग को चौंकते देखा और फिर ये देखकर उसकी हैरत की इंतहा न रही। शीचिंग सांप की सी तेज़ी से कार के नीचे रेंग गया था। शायद कार का दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ नौजवान के कानों तक पहुंच गई, क्योंकि वो नौजवान तेज़ी से इधर आता नजर आ गया था, मगर शीचिंग कार के नीचे गायब हो चुका था। नौजवान ने कार का दरवाज़ा तेज़ी से खोला और फिर अंदर नज़र डालकर उसने इत्मीनान किया। फिर दरवाज़ा बंद करके वो एक लम्हे तक इधर उधर देखता रहा, जैसे वो अपना शक रफा करना चाह रहा, मगर दूर दूर तक सड़क सुनसान थी, इसीलिए वो मुतमईन होकर दोबारा बस्टेड व्हील की तरफ चला गया था। जैसे ही वो दूसरी साइड पर मुड़ा, शीचिंग सांप की सी तेज़ी और महारत से
باہر رینگ آیا تھا اور پھر جھکے انداز میں تیز مگر بے آواز چلتے ہوئے دوبارہ مکان کی طرف بڑھ گیا تھا۔ شیچنگ اپنے مقصد میں کامیاب ہو چکا تھا۔ جیسے ہی شیچنگ مکان کی جانب بڑھا، ٹائیگر تیز قدم اٹھاتا اس کی کار کی طرف بڑھا۔ وہ شیچنگ سے یہی بیگ حاصل کرنا چاہتا تھا، کیونکہ ظاہر ہے اس کے پاس موٹر سائیکل تھی اور شیچنگ کے پاس کار، اسی لیے اس کا پکڑا جانا، کار سے چلائی ہوئی گولی کی زد میں آ جانا ناممکن نہیں تھا۔ دوسری صورت یہ تھی کہ وہ شیچنگ کو وہیں گولی مار کر اسے بیگ حاصل کر لیتا، لیکن وہ اپنے رسک پر ایسا نہیں کرنا چاہتا تھا، کیونکہ بہرحال شیچنگ دوست ملک کا سیکرٹ ایجنٹ تھا اور عمران کے حکم کے بغیر اسے ختم نہیں کرنا چاہتا تھا۔ تیزی سے چلتا ہوا وہ شیچنگ کی کار کے قریب پہنچا اور دوسرے لمحے اس نے جیب سے تار نکال کر انتہائی پھرتی سے ڈرائیونگ سائیڈ کے دروازہ لاک کھولا تھا اور پھر دروازہ کھول کر اندر بڑھا اور پھر دروازہ کھول کر ہاتھ بڑھا کر بیک ڈور کا لاک کھول دیا تھا۔ انتہائی برقی رفتاری سے اس نے ڈرائیونگ سائیڈ کا دروازہ بند کیا اور پھر پچھلا دروازہ کھول کر وہ سیٹوں کے درمیان دبک گیا تھا۔ تقریباً چند لمحوں کا ہی وقفہ پڑا کہ شیچنگ کار کی قریب پہنچ گیا۔ اس نے لاک کھولا اور پھر بیگ پچھلی سیٹ پر اچھال دیا۔ خود تیزی سے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا تھا۔ دوسرے لمحے اس کی کار تیزی سے آگے بڑھی اور پھر یو ٹرن لیتی ہوئی بیک ہو گئی تھی۔ اس نے نہ ہی ہیڈ لائٹ چلائی اور نہ ہی بیک لائٹس۔ سڑک چونکہ سنسان تھی، اسی لیے اسے زیادہ محتاط ہونے کی ضرورت نہیں تھی۔ کافی دور آنے کے بعد جب کار شہر میں داخل ہوئی تو اس نے لائٹ چلائیں اور کار کی رفتار آہستہ کر دی۔ ٹائیگر سیٹوں کے درمیان دبکا ہوا سوچ رہا تھا کہ اب وہ آئندہ کے لیے کیا لائے عمل اختیار کرے۔ پھر اس کا ذہن ایک آخری فیصلے پر پہنچ گیا تھا۔ آس پاس کے ٹریفک کے شور سے اچھی طرح احساس تھا کہ جس سڑک پر وہ سفر کر رہے ہیں وہ خاصی پر رونق ہے، اسی لیے وہ خاموش پڑا رہا۔ پھر جب ٹریفک کا شور قطعی مدھم بڑھ گیا تو اس نے ایک ہاتھ بیگ کے ہینڈل پر ڈالا اور دوسرا ہاتھ دروازے کے ہینڈل پر۔ اب وہ باہر کودنے کے لیے قطعی طور پر تیار تھا، مگر کار کی سپیڈ خاصی تیز تھی اور اس صورت میں باہر کودنا موت کو دعوت دینا تھا۔ اچانک اس کے عیار ذہن نے کام کیا اور اس نے ایک نفسیاتی داؤ استعمال کیا۔ کار روکو جلدی، اس نے اچانک پھٹ پڑنے والے لہجے میں شور مچا کر کہا، اور پھر شیچنگ جو نہ جانے کن خیالات میں گم کار چلا رہا تھا، اس اچانک اعصاب شکن آواز پر یکدم نروس ہو گیا۔ دوسرے لمحے نتیجہ ٹائیگر کے حسب توقع رہا۔ شیچنگ نے گھبرا کر پوری قوت سے بریک دبا دیے تھے۔ جو ہی کار کی سپیڈ کم ہوئی، ٹائیگر نے دروازہ کھول کر باہر کلابازی لگا دی۔ اس کی توقع سے رفتار پھر بھی زیادہ تھی، اسی لیے وہ خاصی دور تک سڑک کے کنارے کلابازیاں کھاتا چلا گیا۔ اس کو خاصی چوٹیں لگی تھیں، مگر یہ چوٹیں یا تکلیفوں کے احساس کرنے کا وقت نہیں تھا، اسی لیے جیسے ہی ایک جگہ جا کر اس کا جسم رکا، وہ پھرتی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ بیگ ابھی تک اس کے ہاتھ میں تھا۔ جیسے وہ سیدھا ہوا، ایک گولی اس کے کان کے پاس سے شور مچاتی نکل گئی تھی۔ شیچنگ متوقع رد عمل کے بعد دوبارہ سنبھل چکا تھا۔ اس نے کار رکتے ہی باہر چھلانگ لگائی تھی اور دوسرے لمحے وہ ریوالور نکال کر ٹائیگر کی طرف دوڑ پڑا تھا۔ یہ قطعی وہی وقت تھا جب ٹائیگر سنبھل کر اٹھا تھا۔ شیچنگ نے اسے اٹھتے دیکھ کر فائر کیا، مگر جلدی کی وجہ سے نشانہ خطا ہو گیا اور ٹائیگر کے کان کے قریب سے گولی گزر گئی تھی۔ ٹائیگر نے قریب ایک درخت کی اوٹ میں چھلانگ لگا دی، چنانچہ وہ دوسرے فائر کی زد سے بچ نکلا تھا۔ پھر ٹائیگر نے بھی جیب سے ریوالور نکالا اور دوسرے لمحے اس نے درخت کی اوٹ سے فائر کر دیا۔ شیچنگ جو قریب پہنچ چکا تھا، اس کے اس ہاتھ پر گولی لگی جس سے اس نے ریوالور سنبھال رکھا تھا، اور اس کے ہاتھ سے ریوالور نکل کر زمین پر گر گیا۔ خاصا اندھیرا پڑ چکا تھا، مگر قریب کی چیزیں اب بھی واضح طور پر نظر آ رہی تھیں۔ شیچنگ کے ہاتھ سے جیسے ہی ریوالور گرا، وہ آگے بڑھنے کے بجائے چیتے کسی پھرتی سے دوبارہ ریوالور کی جانب بڑھا تھا۔ خبردار، وہیں رک جاؤ، ورنہ گولی مار دوں گا، ٹائیگر نے اسے للکارا تھا، مگر شیچنگ پر شاید جنون سوار ہو چکا تھا۔ اس نے ٹائیگر کی للکار پر کان نہیں دھرے تھے۔ ٹائیگر چونکہ اسے ختم نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے اس نے دوسری بار زمین پر بٹتے ہوئے ریوالور کا نشانہ لیا تھا۔ گولی لگتے ہی ریوالور اڑ کر دور جا گرا۔ شیچنگ ایک طرف پھر ریوالور کی طرف بھاگا اور پھر ٹائیگر نے تیسرا فائر کر دیا۔ اب کہ ریوالور کافی دور جا پڑا تھا، ٹائیگر کا یہ نشانہ حیرت انگیز حد تک درست تھا۔ اب ٹائیگر کو کافی وقفہ مل چکا تھا، چنانچہ وہ تیزی سے درخت کی اوٹ سے نکلا اور پھر قریب کے ایک مکان کی طرف بڑھ گیا تھا۔ جلد ہی وہ مکان کی دیوار کی آڑ میں پہنچ چکا تھا۔ اس نے مڑ کر دیکھا تو شیچنگ ریوالور اٹھا کر اس کے پیچھے آ رہا تھا۔ ٹائیگر نے اب وہاں سے نکلنے کا فیصلہ کر لیا تھا، چنانچہ وہ مختلف مکانوں کی آڑ لیتا ہوا دوبارہ مین روڈ کی طرف بھاگنے لگا۔ اس کے پاس چونکہ کوئی سواری نہیں تھی، اس لیے وہ مجبور تھا مین روڈ کا رخ کرے۔ ایک گلی عبور کرتے جیسے وہ دوسری گلی کی طرف بھاگا تو اچانک دائیں طرف سے شیچنگ سامنے آ گیا۔ شیچنگ بھی شاید اب مکمل ہوشیاری سے ٹائیگر کا تعاقب کر رہا تھا۔ اچانک سامنے آ جانے سے دونوں یکدم ٹھٹک کر رک گئے تھے۔ دونوں کے ہاتھوں میں ریوالور تو تھے، مگر وہ دونوں اتنے قریب تھے کہ گولی چلانے کی مہلت دونوں کو ہی نہیں ملی تھی۔ پھر ٹائیگر پہلے حرکت میں آیا۔ پھر اس نے پوری قوت سے وہ ہاتھ گھمایا جس میں بیگ پکڑا ہوا تھا۔
बैग शी चिंग के मुंह पर पड़ा और वो दूसरी तरफ उलट गया था। इतना वक्फा टाइगर के लिए काफी था। अब शी चिंग को खत्म किए बगैर आगे बढ़ने का और कोई चारा भी नहीं था, क्योंकि शी चिंग तो बेड तस्मा पा की तरह उसे चिमट गया था। दूसरे लम्हे टाइगर की रिवॉल्वर से गोली निकली और साथ ही शी चिंग के मुंह से एक भयानक चीख निकली और वो जमीन पर ही तड़पने लगा। टाइगर शी चिंग की परवाह किए बगैर तेजी से आगे की तरफ भागा था। तकरीबन 5 मिनट बाद वो मेन रोड पर पहुंचने में कामयाब हो गया, मगर ये शहर का नवाही इलाका था, इसलिए यहाँ पर कतई ट्रैफिक नहीं थी। सड़क के किनारे किनारे टाइगर दरख्तों की आड़ लेता शहर की तरफ चल पड़ा था। तकरीबन 3 मील चलने के बाद अचानक एक दरख्त के ऊपर से एक आदमी उस पर कूद पड़ा। टाइगर इस अचानक हमले से संभल ना सका और वो मुंह के बल जमीन पर गिरा। ऊपर से कूदने वाला आदमी उसके जिस्म से टकराता हुआ दूसरी तरफ जा गिरा। टाइगर फुर्ती से उठ खड़ा हुआ और साथ ही हमलावर भी, मगर उसी लम्हे अचानक एक तरफ से गोलियों की बौछार हुई और हमलावर चीख मारकर दोबारा उलट गया था। एक गोली टाइगर के कोट का कॉलर फाड़ गई थी, मगर टाइगर के अवसान खता ना हुई। वो फुर्ती से एक करीबी मकान की ओट में हो गया। दूसरे लम्हे दो मुख्तलिफ साइडों से गोलियां चलने की आवाजें आने लगी। यकीनन दो पार्टियां आपस में टकरा गई थी। टाइगर एक मकान के दरवाजे से लगा खड़ा था कि अचानक दरवाजा खुला और किसी ने टाइगर को अंदर घसीट लिया। खामोश रहो वरना गोली मार दूंगा, घसीटने वाले ने सख्त लहजे में टाइगर को हुक्म दिया और साथ ही एक रिवॉल्वर की नाल उसकी गर्दन से जा लगी थी। एक हाथ से बैग ले लिया गया। टाइगर सिचुएशन को बखूबी देख रहा था। अब उसे घसीटने वाला खासी कबीर जस्सा आदमी था। इसका सिर्फ एक ही साथी था। वो टाइगर को लिए अंदर एक कमरे में आ गए थे। कमरे में पहुंचते ही टाइगर ने अचानक गिरने का फैसला किया। दूसरे लम्हे उसने इंतहाई फुर्ती से झपटकर सामने वाले आदमी को दोनों हाथों से पकड़ लिया था, फिर तेजी से पलट पड़ा और सब कुछ पलक झपकने में हुआ था। रिवॉल्वर वाले और टाइगर के दरमियान उसका अपना ही साथी आ गया था। इससे पहले कि रिवॉल्वर वाला संभलता, टाइगर ने पूरी कुव्वत से इसको रिवॉल्वर पर धकेल दिया था और वो दोनों एक दूसरे से टकराकर नीचे गिर पड़े थे। बैग रिवॉल्वर वाले के हाथ से छूट चुका था। टाइगर ने कोई मोहलत दिए बगैर झपटकर बैग उठाया और फिर दूसरी ही छलांग में वो कमरे से बाहर था। उसने झपटकर दरवाजा बंद किया और जंजीर चढ़ा दी थी। फिर वो बैग लिए तेजी से करीबी सीढ़ियों पर चढ़ता चला गया। दरवाजे का रुख उसने इसलिए नहीं किया था क्योंकि वो जानता था दरवाजे की तरफ जाना इंतहाई खतरनाक साबित हो सकता है। जल्दी वो मकान की छत पर पहुंच गया था। अंधेरा छा चुका था। वो छत पर रेंगता हुआ दूसरे किनारे पर पहुंचा और दूसरे लम्हे साथ वाले मकान पर छलांग लगा चुका था। इस तरह वो मुख्तलिफ मकानों से होता हुआ गली के सिरे पर पहुंच गया था। उसने सर उठाकर नीचे गली में देखा। वो गली खाली थी, वरना फायरिंग की आवाज़ सुनकर बहुत से लोग बाहर निकल आए थे और किसी भी लम्हे पुलिस की आमद मुतवक्का थी। टाइगर ने मौका गनीमत समझा और दूसरे लम्हे उसने नीचे गली में छलांग लगा दी। उनको छत जमीन से काफ़ी बुलंद भी पर थी, मगर टाइगर के लिए तो ये कोई मसला नहीं था क्योंकि वो जिम्नाजियम का माहिर था। गली में पहुंचने पर वो तेजी से सड़क के बजाय दूसरी साइड पर भागा। बैग काफ़ी बड़ा था, वरना वो उसे कोट के अंदर छुपा लेता। अब बैग ही उसके पहचाने जाने की बड़ी निशानी थी। गली क्रॉस करते उसकी मुठभेड़ 2 आदमियों से हुई, लेकिन टाइगर वहां रुके बगैर तेजी से दूसरी गली में मुड़ गया था। उसे अपने पीछे भागते कदमों की आवाज़ें सुनाई देने लगी, लेकिन जल्दी वो एक छोटी सी गली में मुड़ गया था। भागते हुए जब वो एक मोड़ पर पहुंचा तो अचानक उसे ठिठक कर रुक जाना पड़ा। सामने दीवार थी। अब वापस जाना तो मौत को दावत देने के मुतरादिफ था और पीछे आते हुए कदमों की आवाज़ बराबर पहुंचती जा रही थी। चनाचा टाइगर ने एक बार फिर जिम्नाजियम पर भरोसा किया और दूसरे लम्हे उसने एक ही छलांग में दीवार क्रॉस कर ली। दूसरी तरफ मैदान था और वो कमर के बल जमीन पर जा गिरा। खासी चोट आई, मगर वो वहीं दबक गया। सामने एक और मेन रोड था, मगर मैदान में से भी उसे मशकूक आदमी चलते फिरते नजर आए थे। थोड़ी देर बाद वो छुपता छुपाता आगे बढ़ा। गली में आने वाले आदमी दीवार देखकर यकीनन वापस चले गए होंगे। जैसे ही वो मेन रोड पर पहुंचा, एक खाली टैक्सी को उसने हाथ देकर रोक लिया था। वो तेजी से टैक्सी में घुस गया। मेन मार्केट चलो, उसने टैक्सी ड्राइवर से कहा और टैक्सी ड्राइवर ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। टैक्सी में बैठते हुए उसने शायद चेक कर लिया था क्योंकि उसने शोर की आवाज़ें सुनी और दूसरे लम्हे मैदान की साइड में खड़ी हुई 2 कारों के इंजन भी जाग पड़े थे। टैक्सी तेजी से आगे बढ़ती जा रही थी। टैक्सी के बैक मिरर में वो अपने पीछे हुई कारें चेक कर चुका था। वह दाएं तरफ मुड़ जाओ, उसने अचानक ड्राइवर को एक बाई रोड की तरफ मुड़ने के लिए कहा था। टैक्सी तेजी से बाई रोड पर मुड़ गई। मुख्तलिफ सड़कों से होता हुआ वो मेन मार्केट तक पहुंच गया था। एक कैफे के सामने उसने टैक्सी रुकवाई और फिर जेब से एक बड़ा नोट निकालकर ड्राइवर को दे दिया था। खुद कैफे में घुसता चला गया। कारें अभी तक पीछे थी। उसका ख्याल था कि कैफे का भी दरवाजा भी होगा, मगर वो जल्दी में गलत कैफे में घुस गया था और अब वापस जाना तो हिमाकत थी।
کیونکہ یقیناً تعاقب کرنے والے اسے کیفے میں جاتا دیکھ چکے ہوں۔ چنانچہ وہ کوئی چارہ نہ دیکھ کر اس نے سیدھا ٹوائلٹ کا رخ کیا۔ اندر سے دروازہ بند کر کے اس نے ایک طویل سانس لی۔ یہ بیگ حاصل کرنا بھی قیامت سے کم ثابت نہیں ہوا تھا۔ اب وہ جلد از جلد بیگ سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتا تھا۔ صرف اس بات پر وہ ابھی تک حیران تھا کہ شی چنگ نے بیگ چھیننے کے بعد دوسرے لوگوں کا اس کو پتہ کیسے چل گیا۔ صرف ایک ہی بات اس کی سمجھ میں آئی تھی کہ جس وقت وہ شی چنگ کو گولی مار کر آگے بڑھا ہوگا، شی چنگ اس وقت مرا نہیں ہوگا۔ اس نے یقیناً ٹرانسمیٹر پر اپنے ساتھیوں کو سچویشن بتلا دی ہوگی۔ چنانچہ اسے کور کر لیا گیا۔ دوسری پارٹی کے متعلق وہ صرف یہی سوچ سکا تھا کہ دوسری پارٹی نے یا تو شی چنگ کو کال کیچ کر لی ہوگی یا پھر شی چنگ کی پارٹی میں کوئی غدار ہوگا۔ بہرحال ابھی تک وہ بدستور خطرے میں تھا اور اس نے واچ ٹرانسمیٹر کا ونڈ بٹن کھینچا اور عمران سے رابطہ ملانے لگا۔ عمران نے ریسیور کریڈل پر رکھا اور پھر تیزی سے ڈریسنگ روم میں گھس گیا تھا۔ چند لمحوں بعد وہ لباس تبدیل کر کے فلیٹ کی سیڑھیاں تیزی سے اترتا چلا گیا۔ دوسرے لمحے اس کی کار تیزی سے ریکارڈ توڑتی ہوئی سڑک پر بھاگنے لگی۔ عمران سخت اضطراب کی حالت میں ڈرائیونگ کر رہا تھا۔ ویسے اس نے فلیٹ سے نکلتے ہی اپنے تعاقب کا خیال رکھا مگر کہیں بھی تعاقب کا شک نہ گزرا تھا۔ جلدی وہ سر سلطان کی کوٹھی کے گیٹ میں داخل ہو گیا۔ کار اس نے پورچ میں روکی اور پھر دروازہ کھولتے ہی اچھل کر باہر آ گیا تھا۔ بجلی کے کندے کی طرح لپکا وہ ڈرائنگ روم کی طرف بڑھا تھا۔ ملازم نے اسے خلاف معمول یوں تیزی سے آتے دیکھا تو بوکھلاہٹ میں الٹے ہاتھ سے سلام کر کے پردہ اٹھا دیا تھا۔ عمران تیر کی طرح اندر گھستا چلا گیا۔ سر سلطان صوفے پر بیٹھے ہوئے تھے۔ عمران کو اس انداز میں اندر آتے دیکھ کر وہ بوکھلا کر اٹھ کھڑے۔ خیریت ہے عمران، تم نے اتنی ایمرجنسی میں کال کیوں کی؟ انہوں نے بوکھلاہٹ کے عالم میں سوال کیا۔ سلطان صاحب، مجھے ابھی اطلاع ملی ہے کہ حکومت کے اہم خفیہ کاغذات غائب کر دیے گئے ہیں۔ مجھے شک ہے کہ سیکرٹ سروس کے کاغذات بھی اس میں نہ ہوں۔ عمران نے صوفے پر تقریباً بیٹھتے ہوئے انتہائی سنجیدگی سے کہا۔ کیا کہہ رہے ہو تم؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ شاہ وائلی کیس کے بعد یہ سن کر تو حفاظت کا مکمل انتظام کر لیا گیا تھا۔ سر سلطان مزید بوکھلا گئے تھے۔ آپ فوراً چیک کروائیں۔ آپ جانتے ہیں نا ہمارے لیے انتہائی برا ہوگا اگر ایسا ہو گیا۔ عمران کے لہجے میں چٹان خیزی سختی تھی۔ وہ سر سلطان کی حالت قابل دید تھی۔ انہوں نے جھپٹ کر ٹیلی فون کا ریسیور اٹھا لیا اور کانپتی ہوئی انگلی سے نمبر ڈائل کرنے شروع کر دی۔ جلدی رابطہ مل گیا تھا۔ ہیلو، سلطان اسپیکنگ۔ سر سلطان کے لہجے میں بے چینی نمایاں تھی۔ یس، زیدی اسپیکنگ، نارتھرن انچارج سیکرٹ ریکارڈ آفس۔ دوسری طرف سے ایک بھاری بھرکم آواز سنائی دی۔ مسٹر زیدی، سیکرٹ سروس کا ریکارڈ چیک کروائیں۔ کیا وہ ٹھیک ہے؟ ایمرجنسی آرڈر۔ سر سلطان نے تقریباً کانپتے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس کے ذہن میں یہ خیال آ رہا تھا کہ اگر تمام ریکارڈ غائب ہو گئے تو کیا ہوگا؟ بہتر سر، ہولڈ کریں، دوسری طرف سے زیدی نے جواب دیا۔ اور سر سلطان ریسیور کانوں سے لگائے عمران کی طرف خالی خالی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ عمران خاموش بیٹھا تھا۔ اس کے چہرے پر چٹانوں کی سی سختی تھی۔ ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے احمق عمران کہاں غائب ہو گیا اور اس کی بجائے کوئی اور عمران وہاں بیٹھ گیا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے احمق عمران کہیں غائب ہو گیا اور اس کی بجائے دوسرا عمران یہاں آ کر بیٹھا۔ تقریباً 5 منٹ کے وقفے کے بعد زیدی کی آواز دوبارہ آئی تھی۔ ہیلو سر، میں نے چیک کر لیا ہے۔ رپورٹ دو گدھے، دیر کیوں کر رہے ہیں؟ سر سلطان، جو کبھی غصے میں نہ آئے تھے، ایک بار پھر لمحے کا توقع برداشت نہ کر سکے اور پھٹ پڑے۔ ریکارڈ ٹھیک ہے سر، ہر چیز ٹھیک ہے، موجود ہے۔ حفاظتی نظام بھی صحیح ہے، کام کر رہا ہے، کسی قسم کی معمولی سی گڑبڑ بھی نہیں ہوئی۔ زیدی نے سر سلطان کے اس طرح اچانک غصے سے بوکھلا کر جلدی جلدی رپورٹ دے ڈالی تھی اور سر سلطان نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے ریسیور کریڈل پر ڈال دیا تھا۔ ان کا چہرہ جذبات کی شدت سے سرخ ہو رہا تھا۔ کاغذ تو محفوظ ہیں، انہوں نے چند لمحوں کے توقف کے بعد نرم لہجے میں عمران سے کہا۔ آپ میرے ساتھ چلیں، میں خود چیک کرنا چاہتا ہوں۔ عمران نے بھی چند لمحے سوچنے کے بعد جواب دیا تھا۔ چلو ٹھیک ہے، تم خود بھی چل کر تسلی کر لینا، میں زیدی کو اپنی آمد کا بتا دیتا ہوں۔ سر سلطان نے دوبارہ ٹیلی فون کی طرف ہاتھ بڑھاتی تھی۔ نہیں، بغیر اطلاع کے چلیں، عمران نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ چلو۔ سر سلطان بھی اٹھ کھڑے ہوئے۔ عمران نے دروازے کی طرف قدم بڑھائے کہ اچانک مکی کی بنبناہٹ کی آواز اس کے کانوں میں گونجنے لگی۔ وہ رک گیا، پھر اس نے اپنی گھڑی کا ونڈ بٹن کھینچ لیا تھا اور اسے کانوں سے لگا لی۔ سر سلطان بھی رک گئے۔ ہیلو، عمران اسپیکنگ، اوور۔ عمران نے نرم لہجے میں کہا۔ ٹائیگر اسپیکنگ، سر، اوور۔ دوسری طرف سے ٹائیگر کی آواز سنائی دی۔ یس، کیا بات ہے، اوور۔ عمران نے سوال کی۔ سر، میں انتہائی خطرے میں ہوں، اوور۔ ٹائیگر نے جواب دیا۔ کیا بات ہے، جلدی بتلاؤ، اوور۔ عمران نے قدرے سخت لہجے میں کہا۔ سر، شی چنگ ایک گینگ کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ اس سلسلے میں 2 اور پارٹیاں بھی سامنے آئیں۔
बिग बॉस और वॉकर ग्रुप। चीटिंग जिस ग्रुप के पीछे लगा हुआ है इसका नाम ब्लैक सर्कल है। वो कुछ कागजात उनसे हासिल करना चाहता है। ओवर। टाइगर ने मुख्तसर तौर पर बतलाया। ओह, वो कैसे कागजात, कुछ पता चला? इमरान के लहजे में दबा दबा सा जोश था। सर, ये मालूम नहीं हो सका। इन कागजात की नौयत क्या है? वैसे कागजात ब्लैक सर्कल ग्रुप के पास हैं, वो इन्हें हासिल करना चाहता था। उसने एक आदमी से बैग भी छीना, मगर फिर वो बैग मैंने उससे हासिल कर लिया। शायद इसमें वो कागजात हों। ओवर। टाइगर ने जवाब दिया। वेरी गुड। वो बैग अब कहाँ है? ओवर। इमरान ने तकरीबन चीखते हुए कहा। सर, इस वक्त वो मेरे कब्जे में है, मगर मेरे पीछे 3 पार्टियां लगी हुई हैं। मैं कैफ़े डी शेरेटन के टॉयलेट से आपको कॉल कर रहा हूँ। ओवर। टाइगर ने जवाब दी। बैग वहीं फेंक दो, कागजात जेब में डाल लो। ओवर। इमरान ने फौरी तौर पर तजवीज़ बतलाई। मैंने कोशिश की है जनाब, मगर वो बैग नहीं खुलता। ओवर। टाइगर ने जवाब दी। ओके, तुम वहीं रुको, मैं आ रहा हूँ। ओवर एंड ऑल। इमरान ने बटन दबाकर राब्ता ख़त्म कर दिया और फिर सर सुल्तान से मुखातिब हो गया। मैं एक ज़रूरी काम के लिए जा रहा हूँ, आप बेशक आराम करें, मैं आपको खुद ही कॉल कर लूँगा। ठीक है, सर सुल्तान ने जवाब दिया। और फिर इमरान सलाम करके तेज़ी से कमरे से बाहर निकलता चला गया। दूसरे लम्हे उसकी कार तेज़ी से कैफ़े डी शेल्टन की तरफ दौड़ी चली जा रही थी। D11 का हेलीकॉप्टर जैसे ही फार्म हाउस के ऊपर पहुंचा था, पीछे खेत से उस पर फायर होना शुरू हो गए। D11 ने तेज़ी से हेलीकॉप्टर बुलंदी पर उठा लिया और फिर उसने सीट के नीचे हाथ डालकर दस्ती बम उठा लिया था। दांतों से उसकी पिन खींची और उसे नीचे खेत में फेंक दिया था। एक जोरदार धमाका हुआ और नीचे से होने वाली फायरिंग एकदम रुक गई थी। D11 को खतरा था कि इससे कहीं वो बैग ही ना तबाह हो जाए आदमियों के साथ, मगर चूंकि वो खेत ही में छुपे हुए थे इसीलिए वो मजबूर था। उसने मुख्तलिफ जगहों पर अंदाजे से 3-4 और बम मारे थे और फिर काफ़ी देर तक जब नीचे से फायरिंग ना हुई तो फिर उसने फायरिंग स्पॉट से काफ़ी दूर फार्म हाउस के करीब अपना हेलीकॉप्टर उतार दिया था। मशीन गन हाथ में लिए वो हेलीकॉप्टर से नीचे उतरा था और फिर बड़े मोहतात अंदाज में वो खेत की जाने बढ़ता चला गया। खेत के करीब ही उसने नौजवान की लाश पड़ी देखी थी, जिसके हाथ से उन लोगों ने बैग छीना था।